پینے پتر بھی اکڑے بھی گئے نہ اور خن لیکن ایرے حالات میں بھی جو پانچی اور مددگار ہونو قیامت دی وہ شفیع روز شمار ہونو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی مبارک ذات یہ ہوگی تو درود پاک کثرت سے پڑھیں تاکہ ہمیں قیامت کے روز سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو. تو اچھی اچھی نیتیں کر لیں. اول تاخیر اجتماع میں شریک رہوں گا. موبائل فون کا استعمال اول تاخیر نہیں کروں گا. مدنی چینل کے ناظرین حسب حال نیتیں کرتے چلے جائیے. درس و بیان کی تعظیم کی نیت سے جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا. جیسے اتحیات میں پبھی ہوتا ہے نا ہی تشہد چونتا جتنی بار سدھی پر وہی سکوں جتنی دیر بیٹھ سکے پھر جیسے آپ کو آسانی ہو. لیکن اگر ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں تو میرا مشورہ ہے کہ ٹیک لگانے نہ بھی ہو. ان سے سنن میں غلطی تھی جو اندیشے ہو رہے تو نا بیان کے آداب کے بھی خلاف ہے. تو دیوار کا اگر کوئی مجبوری نہیں ہے تو دیوار کا ٹیک چھوڑ دیں اور توجہ کے ساتھ بیان سنیے. آنے والے کے لیے جگہ کشادہ کر دوں گا, تھوڑا جگہ کھول دوں گا. میں بھی نیت کرتا ہوں الہ کلمۃ الحق یعنی اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند کروں گا. بلغوا عنی ولو آیا, پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت ہو. اس حدیث کی پیروی کروں گا. نیکی کی دعوت دوں گا, برائی سے منع کروں گا. دعوت اسلامی کے جملہ بندی کام اور شمول مدنی قافلہ مدنی انعامات وغیرہ کی رغبت بھی دلاؤں گا انشاءاللہ عز و جل. ابھی درود پاک کی فضیلت جو میں نے بیان کی, اس فضیلت میں ایک یہ بھی حصہ تھا کہ ماں نے جب اپنی بیٹی کو دیکھا خواب میں تو اس کو اس حال میں دیکھا کہ اس کے بدن پر تار کول یعنی ڈامر جو سڑکیں جس سے بنتی ہے, روڈ جن سے بنن تھا ڈامر چوائے تو میں نے ڈامر کا لباس, تار کول کا لباس, گردن میں زنجیر اور پاؤں میں بیڑیاں ہیں. عذاب قبر اس کا دکھایا گیا لڑکی کا. اگرچہ اس روایت میں یہ بیان نہیں ہے کہ اس لڑکی کا ایسا کیا جرم تھا کہ جس کی وجہ سے اس کے اوپر یہ عذاب قبر کا عذاب ڈالا گیا. لیکن درود پاک کی فضیلت تھی کہ درود پاک کی برکت سے 560 قبروں سے عذاب اٹھا لیا گیا. یہ بات درست ہے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں کہ کسی کی دعائیں, کسی کی نیکی, کسی کا ایصال ثواب دنیا اور آخرت میں بیڑا پار کر سکتا ہے. لیکن یہ بات بھی درست ہے کہ عذاب قبر حق ہے. نہ جانے کس کو کس بات پر عذاب قبر ہو جائے ہم نہیں جانتے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ میں نے تم کو زیارت قبور سے منع کیا تھا. پہلا قبر کی زیارت ہی منع ہوئی. میں نے تم کو زیارت قبور سے منع کیا تھا. اب تم قبروں کی زیارت کرو کہ وہ دنیا میں بے رغبتی کا سبب ہے اور آخرت کی یاد دلاتی ہے. گویا کہ ایک طرح سے جب کسی قبر پہ جاتے ہیں تو عموماً قبرستان جانے کے ہمارے جو طریقہ کار ہے وہ کچھ جدا جدا ہیں. ایک تو رشتہ داری وغیرہ ہوتی ہے, دوست ہوتے ہیں, مارکیٹ کے لوگ ہوتے ہیں. نماز جنازہ ہوئی, نماز جنازہ میں شرکت کی,
اس کے بعد قبرستان چلے گئے, چلو چلو لو قبرستان, لو بس کا ارینجمنٹ ہوتا ہے, گاڑی کا ارینجمنٹ ہوتا ہے, اور یوں قبرستان ہلیون ہوتا ہے. پھر قبرستان ونی نے جا کر پھر ہم تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں, نانا کرو تھے تو پھر وہ میت لائی جاتی ہے, ڈولا لایا جاتا ہے, ایڈا سی کی نہیں ہونا, یوں کر لو, ادھر رکھی جاؤ, صحیح ہے, ادھر رکھ دو, آئیں چارو پاڑو, تو ٹی وی آ بٹو, اب کاجر تو ان کو پار وچے چادر ہو جاؤ, سنبھالی نہ پاڑو, گنی چو, آنے اتاری جاؤ. یہ تھوڑا بہت قبرستان میں بالخصوص جو زیادہ سمجھدار کہلاتے ہیں وہ لوگ اس طرح کا مشورہ دے رہے ہوتے, گائیڈ لائن چل رہی ہوتی ہے. سمجھدار آدمی ایک طرف کھڑا ہوتا ہے کہ ادھر بولنے کا فائدہ نہیں ہے, ادھر سارے بولنے والے جمع ہوئے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ حدیث پاک میں ہے کہ تم قبروں کی زیارت کرو کہ وہ دنیا میں بے رغبتی کا سبب ہے اور آخرت کی یاد دلاتی ہے. ایسے کتنے لوگ ہیں جو میت کے ساتھ قبرستان تو جاتے ہیں, لیکن قبرستان جانے کے بعد یہ میت کا تصور کرتے ہیں, ہائے جس طرح اس کو ڈولے سے نکالا گیا ہے کل مجھے ڈولے سے نکالا جائے گا. جی جیسے اس کو 4 آدمی اٹھا کر جا رہے ہیں, میرے کو بھی اس طرح لے کے جا رہے ہوں گے ایک دن. جس طرح یہ بے بس ایک مردہ ایک میت پڑی ہے, اس طرح کبھی مگر میں بھی پڑا رہوں گا. جیسے مرضی ہوگی میرے ساتھ سلوک کریں گے, جیسے مرضی ہوگی مجھے اٹھائیں گے. میرے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہوگا, کوئی بول رہا ہوگا یہاں سے لاؤ, کوئی بولے گا ادھر سے لاؤ, اٹھا کر کے کوئی رکھے گا تو کوئی کیسے کرے گا, کوئی کیسے کرے گا. میرے ساتھ بھی یہ ہو رہا ہوگا. میرے لیے بھی کبھی کہا جائے گا کہ اس کے بیچ میں سے چادر ڈالو, میرے لیے بھی کبھی کہا جائے گا کہ تم ادھر کونے سے اٹھاؤ, تم کونے سے اٹھاؤ. ہائے میری بے بسی, میں کچھ نہیں کر سکوں گا, میں بالکل بے حس پڑا رہوں گا. ہائے میرے سامنے جس طرح اس کو چھوٹی سی قبر میں ڈالا جا رہا ہے. پھر تھوڑی دیر کے بعد کہا نہیں تھوڑا باہر نکالو, تھوڑا متے سے تھوڑا اچھو کر, اس کا پورا جسم نہیں آ رہا ہے, تھوڑا پاؤں سے تھوڑی قبر تھوڑی بری کرو, یہ پورا آ بھی نہ رہا ہے اس کے اندر, تھوڑا جسم بھرا ہے نا, اندر نہیں آ رہا ہے صحیح. بہت مشکل اس قبر میں اتارا گیا اس کو. کل مجھے بھی اسی طرح تنگ قبر میں اتارا جائے گا. ہائے میں بھی اسی طرح قبر میں جاؤں گا, میں بھی اسی طرح بے حس و بے کس پڑا رہوں گا. میرے بدن پہ بھی اسی طرح سفید کپڑا لپٹا ہوا ہوگا. میرے لیے بھی ایک دن اعلان ہوگا, آخری دیدار کر لو, آخری زیارت کرے گی نا, ناری گی نا, کوئی شریر کی مٹی اپارو, مٹی اٹھاؤ. پھر منہا خلقناکم دعائیں اور آیتیں پڑھی جائیں گی, مٹی پہ دم کیا جائے گا, رومال میں مٹی جمع کی جائے گی. اور میرے ناز اٹھانے والے, مجھے محبت اور پیار سے بلانے والے, میرے ساتھ کاروبار کرنے والے, مجھے پانی کا پوچھنے والے, مجھے کھانا کھلانے والے, مجھے عزت و محبت دینے والے, آج میرے سامنے میری لاش پر, میری میت پر مٹی ڈال رہے ہوں گے. میں سب دیکھ رہا ہوں گا, لیکن کر کچھ نہیں سکوں گا. پھر تھوڑی دیر کے بعد اعلان ہوگا, سلے پہ لاؤ, پھر سلے پہ لائی جائیں گی. ایک پائنتی سے پگ سے رکھنا چالو کروں تھا نا, پاؤں سے رکھنا شروع کریں گے, پھر ایک رکھی جائے گی, پھر دوسری رکھی جائے گی. میں مردہ لیٹا ہوا ہے, یاد رکھیے مردے کی عقل سلامت ہے. مردے کو سب پتا ہے, مردہ دیکھ رہا ہے. مردے کے اتنی اس کی وہ بڑھ جاتی ہے کہ جب قبر اس کو لوگ دفن کر کے جا رہے ہوتے ہیں تو مردہ ان کے پاؤں کی آہٹ سنتا ہے. ہلن جی آواز ہے نا, موجود دفن کرنے ونند ہلن جی آواز مردوں سنے دو, الگ اتنی مٹی کے نیچے ہے,
ساؤنڈ پروف قبر کہہ سکتے ہیں آپ، مگر اس کو آواز آ رہی ہے، اتنی عقل اس کی سلامت ہے، وہ سن سکتا ہے جو کچھ ہو رہا ہے، اس کا تصور مردہ کر سکتا ہے، مطلب ابھی زندہ تو یہ خیال کرے کہ یہ ہونا ہے، پھر یہ آخری سلپ بھی رکھی جائے گی، وہ دیکھ رہا ہوگا کہ میری خبر اب اندھیرا یہ اندھیرا، تھوڑی دیر پہلے لوگ تو نظر آتے تھے، اب یہ بھی گیا، پھر پتہ نہیں باہر سے کسی ایک کی آواز آئے گی، کونے میں سوراخ نظر آ رہا ہے، ذرا گاڑی مٹی لانا اندر ڈال دو، ادھر یہ بند کرو، ادھر سر کے پاس بھی یہ دیکھو دو سلیپوں کے بیچ میں تھوڑی سی یہ جھڑیاں نظر آ رہی ہے، یہ ہوا بھی یہ مٹی ہے، یہ تھوڑی بہت جو روشنی آ رہی تھی اس کو بند کر دیں گے اوپر سے، چاروں طرف سے بند کر کے اب اس کے اوپر مٹی ڈالی جا رہی ہے۔ فاتحہ، اذان، جو قبر پر ہم اذان دیتے ہیں تاکہ مردے کو آسانی راحت ہو اور فرحت ہو، اور امید ہے کہ عذاب قبر سے اس کے لیے کوئی نجات کی صورت بن جائے، پھر اس کو دفن کر کے جا رہے ہوں گے، ہم بھی جا رہے ہوں گے، اور ایسا شاید ہم میں سے ہر ایک نے دیکھا یا جانا ہوگا، ہم میں سے تقریباً لوگ قبرستان گئے ہوں گے، جنازہ پڑا ہوگا، ہمارے سامنے ڈولے اٹھے ہوں گے، ہمارے سامنے بسوں میں چڑھایا گیا ہوگا، ہمارے سامنے غسل دیا گیا ہوگا، ہمارے سامنے کفن پہنایا گیا ہوگا، سب کچھ ہمارے سامنے ہوا ہوگا، قبرستان تک ہم ساتھ گئے ہوں گے، یہ سارا معاملہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوا ہوگا، اور یہ اعلان ہے کہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمیں کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، ڈھل جائے گی یہ جوانی جس میں تجھ کو ناز ہے، تو بجا لے چاہے جتنا 4 دن کا ساز ہے۔ اسی قبر کے اندر چند ماہ کا بچہ بھی اترا ہے، اسی قبر کے اندر نوجوان بھی گیا ہے، اسی قبر کے اندر جوان بھی گیا ہے، داڑھی منڈا بھی گیا ہے، داڑھی والا بھی گیا ہے، بے نمازی بھی گیا ہے، نمازی بھی گیا ہے، شرابی بھی گیا ہے، جواری بھی گیا ہے، تہجد گزار بھی گیا ہے، تو ظلم و ستم کرنے والا بھی گیا ہے، سب اس قبر میں ہمارے سامنے اتارے گئے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس قبرستان پر جانے والے نے اس قبرستان پر جانے کے بعد اپنے لیے کیا عبرت لی، پکڑو عبرت گنی آئی ہوں۔ کیا قبرستان جانے والا جو بے نمازی تھا کیا واپس لوٹ کے وہ نمازی بنا؟ کیا اس کے ذہن میں یہ آیا کہ ایک دن میرے ساتھ بھی یہ ہونا ہے؟ اس کے سامنے سے کوئی مطلب کہ ایسا بادل چھٹا، کوئی ایسی اس کی غفلت کی بات چھوٹی، اس کو کوئی ایسا جھٹکا لگا کہ میرے ساتھ بھی یہ ہونے والا ہے، ابھی میں زندہ ہوں، جس طرح میں نے اور اعلان سنے تھے میرا اعلان بھی ہونے والا ہے، جس طرح دوسروں کے میسج چلے تھے افسوس اس کا انتقال ہو گیا، کل میرا میسج بھی چلنے والا، جس طرح سب کا فون چلا تھا میرا بھی فون چلنے والا ہے کہ راجو تو ستو وہ ٹھیک تھا، نے سوارے خبر نہ بھی کہ کڑے جان نکلی کی نہ سمجھ بھی ستو تو وہ کھلنے ستو وہ راجو گالیو کرنے کے ستا ہوا ہے، ایڈی جوردار فلم نالی نے ستو ہوا معاذ اللہ، یہ بھی کیونکہ فلم دیکھنے کو برا ہے کون سمجھتا ہے، سارے خوشی خوشی فلمیں دیکھتے ہیں، حرام جہنم میں لے جانے والے کام، تو یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہوتی ہیں لیکن ہم عبرت نہیں لیتے، ہماری دنیا سے بے رغبتی یعنی دنیا کی لذتیں جیسے کم ہو جائیں ایسی کچھ ہوتا نہیں ہے، بے نمازی ہے، سود خور، رشوت لینے والا رشوت دیتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ویسے قبرستان جانے والے کتنے، رشتہ داریاں وہ بھی دکھاوے کے لیے، صلہ رحمی کے لیے جانا ایک اپنی جگہ پر ہے، تو یوں بے رغبتی نہیں ہے، آخرت کی یاد ہمیں قبر آخرت کی یاد کتنی دلاتی ہے، ہم کس قدر اس معاملے میں ہوئے کہ داڑھی منڈا گیا تھا قبرستان سے آیا تو اس نے داڑھی منڈانے سے توبہ کر لی، شرابی گیا تھا تو اس نے واپسی میں شراب پینے سے توبہ کر لی ہو، نہیں، ڈر نہیں لگتا، احساس نہیں ہوتا، تو قبر والوں کی باتیں، آئیے میں کچھ آپ کو عرض کرتا ہوں۔ امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم
رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک قبرستان سے گزرے تو کہا السلام علیکم یا اہل القبور، یعنی ایک قبر والو تم پر سلامتی ہو۔ نئی خبریں یہ ہیں کہ تمہاری عورتوں نے نئی شادیاں رچا لی، تمہارے گھروں میں دوسرے لوگ آباد ہو گئے، تمہارے مال تقسیم ہو چکے ہیں۔ تو آواز آئی اے عمر، ہماری نئی خبریں یہ ہیں کہ ہم نے جو نیک اعمال کیے ان کا بدلہ یہاں ملا، اور جو راہ خدا میں خرچ کیا اس کا بھی نفع پایا، اور جو دنیا میں چھوڑ آئے اس میں نقصان اٹھایا۔ تو قبر والوں کی یہ گفتگو بھی ہمیں جھنجھوڑتی ہے کہ جس گھر والوں کے لیے ہم جیتے ہیں، عموماً ہمارے جو انداز ہے زندگی کا وہ کاروبار نوٹے کمانا ہے۔ جو نمازیں پڑھتے ہیں تو ان کو نماز پڑھنے آتی کتنی ہے، قرآن کی تلاوت کتنوں کو آتی ہے، قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کھول کر بیٹھتے ہیں، لیکن کیا قرآن کی تلاوت سیکھی؟ نماز پڑھتے ہیں، کیا نماز سیکھی؟ زکوٰۃ دیتے ہیں، کیا زکوٰۃ دینا سیکھا؟ اخلاص کسے کہتے ہیں کہ اللہ کی رضا کے لیے کام کروں، یہ سیکھا؟ ریاکاری کسے کہتے ہیں کہ بتا کر اور دکھلا کر اور جھٹا کر ایذائیں دے کر اعمال برباد کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ یہ سیکھا؟ سیکھا نہیں ہے، بس چل رہی ہے گاڑی، باپ داداؤں سے ایک چیز سیکھی ہوئی آ رہی ہے، سمجھی ہوئی آ رہی ہے، اس طرح چل رہا ہے۔ تو ہم نے ایسا کیا کیا؟ تو ہماری جو زندگی جینے کا جو مقصد ہے ہمارا وہ عجیب و غریب ہے۔ نماز پڑھنے والوں کو میں کہہ رہا ہوں، نماز پڑھنے والوں نے نماز کیسی سیکھی؟ کہاں سے سیکھی ہے نماز؟ آپ کہہ رہے میں نماز پڑھنے آتی ہے، آپ نے نماز کہاں سے سیکھی؟ امام صاحب کو دیکھ دیکھ کر، لوگوں کو دیکھ دیکھ کر نماز پڑھ لی، تو کیا کسی کو دیکھ کر کوئی چیز آ جائے گی؟ آپ ڈاکٹر کے پاس بیٹھ جاؤ تو کیا آپ کو مطلب کہ مریضوں کو دیکھنا آ جائے گا کہ ڈاکٹر یوں دیکھتا تھا، یوں دیکھتا تھا، یوں دیکھتا تھا؟ ایک بچہ اپنے استاد کے ساتھ الیکٹرک کا کام کر رہا تھا، بجلی کا بورڈ بناتے ہیں نا، بجلی کا بورڈ بنا رہا تھا۔ استاد بولے یہ دے دو، یہ دے، یہ دے، وہ دے گا تو استاد تار پکڑ رہا ہے، یہ پکڑ رہا ہے، بورڈ پکڑ رہا ہے، پلک لگا رہا ہے، سارا کام استاد صاحب کر رہے تھے۔ استاد صاحب نے لائٹ صحیح کر دی، اس کے بعد دکان پر یہ آ گئے، استاد کہیں کام پر گیا ہوا تھا، کسی گھر سے فون آیا کہ میرے گھر کی وہ بجلی چلی گئی، ذرا آ کر صحیح کر دو۔ تو بچہ گیا، استاد تو تھا نہیں، بچہ گیا، بچے نے دیکھا کہ وہ وہی چیز ہے جو استاد صاحب نے کی تھی، اور جیسے استاد صاحب نے تار پکڑی تھی اس نے بھی تار پکڑی، جیسے تار پکڑی ٹھا کر کے گرا، جھٹکا لگا، اس کو کرنٹ لگ گیا، اوپر ہی نے تار دور پھینکی نہیں، کرنٹ الگ ہے تو مارو دور انہیں نے چھڑنا، اور وہ تو گھبرا گیا، بھاگ گیا۔ استاد نے بولا کیا؟ بولا کہ جس طرح آپ نے صحیح کیا تھا میں نے بھی صحیح کرنے کی کوشش کی، میرے کو جھٹکا لگا، آپ کو جھٹکا کیوں نہیں لگا؟ استاد نے کہا کہ تو نے سیکھا تھوڑی ہے، تو نے خالی مجھے دیکھا تھا، دیکھتا نہیں کہ میری ایک ٹانگ لکڑی کی ہے، لکڑی کی ٹانگ ہے میری، اور جب میں اس پر لکڑی کی ٹانگ پر کھڑے ہو کر تار پکڑ رہا تھا، تیری لکڑی کی ٹانگ ہے کہ تو تار پکڑے گا تو تجھے کرنٹ نہیں لگے گا؟ وہ تو لکڑی دو وہ تو اس کو کرنٹ نہیں لگا۔ اب یہی بات سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، کیا وہ دیکھ دیکھ کر کام کرنے لگا تو اس کو کام کرنے تھوڑی ہے، اس کو جھٹکا لگا، گر گیا۔ جس سے الیکٹرک کا کام بھی سیکھا جاتا ہے، کپڑے کا کام بھی سیکھا جاتا ہے، برتن کا کام بھی سیکھا جاتا ہے، سونے کا کام بھی سیکھا جاتا ہے، سارے کام سیکھے جاتے ہیں۔ تو کیا نماز پڑھنی سیکھی؟ کیا غسل کرنا سیکھا؟ کیا وضو کرنا سیکھا؟ کہ کاروبار یہ تو سیکھا کہ کاروبار کمانے کے لیے کاروبار کیسے کرتے ہیں، مگر کیا یہ سیکھا کہ شریعت کے مطابق کاروبار کیسے کرتے ہیں؟ ہم نے یہ تو سیکھا کہ مارکیٹ کیا کہتی ہے، ہم نے یہ سیکھا کہ اسلام کیا کہتا ہے، ہم نے یہ تو سیکھا کہ اس بات میں نفع اتنا ہے، یہ سیکھا کہ کہیں اس میں حرام روزی تو نہیں ہے، سیکھا نہیں ہے۔ بغیر سیکھے سارا کام ہو رہا ہے، تو جب بغیر سیکھے سارا کام ہوگا تو پھر اس کا جو ہوگا سو ہوگا، جیسے وہ بچے کے ساتھ ہوا۔ تو جو کرتے انہوں نے بھی سیکھا کیا ہے؟ سیکھا نہیں ہے، تو اس لیے وہ اتنا ہوتا نہیں ہے۔ تو ہماری جو زندگی کا انداز ہے وہ عجیب و غریب ہے۔ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے جو خبر دی
کہ تمہاری عورتوں نے نئی شادیاں رچا لی، گھروں میں دوسرے لوگ آباد ہو گئے، عالی شان گھر بنائے، جو کچھ بیوی بچوں کے لیے کیا، ہمارے بعد پیچھے کیا ہے؟ بچے ہمارا مال لے لیں گے، گھر والے ہمارے بیوہ کی دوسری شادی کروا دیں گے کہ بیٹا کب تک بغیر چھوڑ کے رہے گی، تو دوسری شادی کے لوگ کروا بھی دینی چاہیے عدت گزرنے کے بعد، طریقہ بھی یہی ہے۔ بچے ورثہ لے لیں گے، جائیداد لے لیں گے، سال پورا ہوگا تو بہت زیادہ اگر کوئی ایسا ہوا تو ایصال ثواب کر دیں گے، فاتحہ درود کر دیں گے، باقی کیا؟ باقی ہم ہیں، ہماری عالیشان مکان گئے، ہمارے الماری میں کپڑے رہ گئے، ہمارا بینک بیلنس رہ گیا، سب کچھ یہی رہ گیا۔ ہم یہ سوچیں کہ ہم نے اس قبر کی کیا تیاری کی جس قبر میں ہم نے اترنا ہے۔ سب سے بنیادی سوال یہ ہے۔ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم کی یہ شان تھی کہ آپ نے قبر والوں سے بات کی، وہ قبر والوں نے آپ سے بات کی، لیکن اگر اس کے اندر یہ دیکھیں تو سب یہی رہ جائے گا، پلازے یہی رہ جائیں گے، مکان یہی رہ جائیں گے، کاروبار یہی رہ جائیں گے، سب کچھ یہی رہ جائے گا، قبر میں آئیں گے اعمال۔ جیسے کہ مردے کہا نا کہ جو نیک اعمال کیے ان کا بدلہ یہاں ملا، اور جو راہ خدا میں خرچ کیا اس کا بھی نفع پایا، اور جو دنیا میں چھوڑا ہے اس میں نقصان اٹھایا، کہ پیچھے ہمارے مال کے ساتھ کیا ہوگا ہم کیا جانیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عبرت لینے والی آنکھ، عبرت لینے والا ذہن عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت امیر المومنین عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ ایک جنازے کے ساتھ قبرستان تشریف لے گئے۔ جب لوگوں نے صفیں بنا لی تو سب سے پیچھے چلے گئے، وہاں ایک قبر کے پاس بیٹھ کر غور و فکر میں ڈوب گئے۔ آپ کے دوستوں نے استفسار کیا، یا امیر المومنین آپ تو میت کے ولی ہیں، آپ ہی پیچھے چلے گئے؟ کسی نے عرض کی، یا امیر المومنین آپ یہاں تنہا کیسے تشریف فرمائیں؟ فرمایا ابھی ایک قبر نے مجھے پکار کر بلایا اور بولی، اے عمر مجھ سے کیوں نہیں پوچھتے کہ میں اپنے اندر آنے والوں کے ساتھ کیا برتاؤ کرتی ہوں؟ اب قبر اپنے اندر آنے والوں کے ساتھ کیا کرتی ہے یہ سنیے۔ میں نے اس قبر سے کہا مجھے ضرور بتا۔ وہ کہنے لگی جب کوئی میرے اندر آتا ہے تو میں اس کا کفن پھاڑ کر جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتی ہوں، اور اس کا گوشت کھا جاتی ہوں۔ کیا آپ مجھ سے یہ نہیں پوچھیں گے کہ میں اس کے جوڑوں کے ساتھ کیا کرتی ہوں؟ میں نے کہا ضرور بتا۔ تو کہنے لگی ہتھیلیوں کو کلائیوں سے، گھٹنوں کو پنڈلیوں سے، اور پنڈلیوں کو قدموں سے جدا کر دیتی ہوں۔ اتنا کہنے کے بعد سید عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہچکیاں لے کر رونے لگے۔ جب کچھ طبیعت بحال ہوئی، افاقہ ہوا، تو کچھ اس طرح عبرت کے مدنی پھول آپ نے بیان کیے۔ اے اسلامی بھائیو، اس دنیا میں ہمیں بہت تھوڑا عرصہ رہنا ہے۔ جو اس دنیا میں سب گناہگار ہونے کے باوجود صاحب اقتدار ہے، وہ آخرت میں انتہائی ذلیل و خوار ہے۔ جو اس جہاں میں مالدار ہے، وہ آخرت میں فقیر ہوگا۔ اس کا جوان بوڑھا ہو جائے گا، اور جو زندہ ہے وہ مر جائے گا۔ دنیا کا تمہاری طرف آنا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ یہ بہت جلد رخصت ہو جاتی ہے۔ فرماتے کہاں گئے تلاوت کرنے والے، کہاں گئے؟ بیت اللہ کا حج کرنے والے کہاں گئے؟ رمضان کے روزے رکھنے والے کہاں گئے؟ خاک نے ان کے جسموں کا کیا حال کر دیا؟ قبر کے کیڑوں نے ان کے گوشت کا کیا انجام کر دیا؟ ان کی ہڈیوں اور جوڑوں کے ساتھ کیا ہوا؟ اللہ کی قسم دنیا میں یہ آرام دہ نرم نرم بستر پر ہوتے تھے، لیکن اب وہ اپنے گھر والوں اور وطن کو چھوڑ کر راحت کے بعد تنگی میں ہیں۔ ان کی بیواؤں نے دوسرے نکاح کر کے دوبارہ اب گھر بسا لیے،
ان کی اولاد گلیوں میں در بدر ہے، ان کے رشتہ داروں نے ان کے مکانات و میراث آپس میں بانٹ لیے، واللہ ان میں کچھ خوش نصیب ہیں جو قبروں میں مزے لوٹ رہے ہیں، اور واللہ بعض قبر میں عذاب میں گرفتار ہیں۔ اے نادان جو آج مرتے وقت کبھی اپنے والد کی، کبھی اپنے بیٹے کی، تو کبھی سگے بھائی کی آنکھیں بند کر رہا ہے، ان میں سے کسی کو نہلا رہا ہے، کسی کو کفن پہنا رہا ہے، کسی کے جنازے کو کندھے پر اٹھا رہا ہے، کسی کے جنازے کے ساتھ جا رہا ہے، کسی کو قبر کے گڑھے میں اتار کے دفنا رہا ہے۔ یاد رکھ کل یہ سبھی کچھ تیرے ساتھ بھی ہونے والا ہے۔ کاش مجھے علم ہوتا کہ کون سا گال قبر میں پہلے خراب ہوگا۔ پھر عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور روتے روتے بے ہوش ہو گئے۔ ایک ہفتے کے بعد اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ صلو علی الحبیب، توبوا الی اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ۔ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، موضوع جو میرے بیان کا ہے بڑا واضح ہے، وہ ہے قبر، کہ ہم نے اس قبر کی کیا تیاری کی۔ جو قبر کی تیاری کرتا ہے نا وہ گناہوں سے بچتا ہے، وہ قبر کے نور، قبر کی راحت، قبر کی فرحت کی طرف توجہ کرتا ہے۔ اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ زمین کے اوپر جو میں کھڑا ہوں نا، یہ زمین کے اوپر کھڑا ہونا مجھے وقت دے رہا ہے کہ میں زمین کے نیچے کے گھر کی تیاری کروں۔ اصل ہمارا گھر زمین کے اوپر نہیں ہے، جو زمین کے اوپر جو ہمارا گھر ہے نا یہ ہمارا نہیں ہے، یہ تو عارضی گھر ہے، یہ کرائے کا مکان ہے، یوں سمجھو، اس کو چھوڑ کر جانا ہے۔ اصل جو ہمارا مکان، ہمارا گھر ہے وہ زمین کے نیچے انڈر گراؤنڈ ہے، یہ ہمارا گھر ہے۔ اس کی کیا تیاری کی ہے، اس گھر کے لیے کیا بھیجا ہے، اس کی روشنی کے لیے کیا کیا، اس میں ہوا کے لیے کیا کیا، وہ کشادہ ہو، وہ تا حد نظر وسیع ہے، اس کے لیے کیا کیا۔ یہاں پر 2 سال 3 سال 10 سال 50 سال 100 سال رہ جائیں گے، آگا اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں، یہاں 100 برس رہ جائیں گے، لیکن ایک دن قبر میں جانا ہے۔ اب اس قبر میں کتنا عرصہ رہنا کبھی سوچا ہے ہم نے؟ اس قبر میں کتنا عرصہ گزارنا کبھی سوچا ہے ہم نے؟ اس زمین پر رہ کر قبر کی تیاری کرنی ہے، اس زمین پر رہ کر یہاں مال بھیجنا ہے۔ جیسے کوئی دوسرے ملک میں جاتا ہے، کوئی دوسرے ملک میں جاتا ہے، میرے یہاں چند دن کا اگر دورہ ہے تو میرا سامان اتنا، میرا زیادہ دن کا دورہ ہوا تو سامان اتنا، میرا اور اس سے زیادہ دن کا دورہ ہوا تو سامان اتنا۔ اور اگر میں کہیں پرمیننٹ چلا جاؤں گا اور مجھے پتا ہے کہ مجھے یہاں پر سال 2 سال 3 سال رہنا ہے، 5 سال رہنا ہے، 10 سال رہنا ہے، لیکن جانا واپس مجھے میرے گھر پر ہے، تو میں یہاں رہ کر یہاں تو قصہ پرسی کے عالم میں رہ جاؤں گا۔ کوئی میرے گھر پر آئے گا کہے گا یار عمران بھائی آج گھر تمہارا صحیح نہیں ہے یار، کیا فرنیچر گھر رکھا ہوا ہے، نہ فرنیچر صحیح ہے، نہ یہاں کلر ملر صحیح کرایا ہے، نہ کوئی ایسا مطلب ٹپ ٹاپ نہیں ہے، خیریت تو ہے، تو میں کیا بولوں گا؟ میں نے کون سا یہاں رہنا ہے یار، میں نے کون سا یہاں رہنا ہے، میں نے تو واپس جانا ہے۔ تو پھر تم لوگ کرتے کیا ہو یار؟ میرے پاس تو جو آتا ہے نا سیدھی سی بات ہے، یہاں کر گزر کر لیتا ہوں، باقی سارا وہاں بھیج رہا ہوں، بیوی بچوں کے پاس، ماں باپ کے پاس، سب کو بولا ہوں جمع کرو میں آنے والا ہوں، جمع کرو میں آنے والا ہوں، میں وہاں آؤں گا، میں وہاں رہوں گا، مجھے یہ سہولت چاہیے، یہ صحیح، یہاں رہ کر وہاں کی تیاری کروں گا، یہاں رہ کر یہاں کی تیاری نہیں کروں گا، کیونکہ یہاں کی اگر میں ساری تیاری کروں گا تو وہ یہیں رہ جائے گی، میرے ساتھ کچھ بھی نہیں جائے گا۔ اسی طرح جو ہم دنیا میں رہ رہے ہیں، ہمیں دنیا میں رہ کر دنیا کی تیاری نہیں کرنی، یہ موٹی سی بات ہے، ہماری عقل میں نہیں آتی۔ اور آپ بولو گے تو یار کیا دنیا میں کیا بھوکے رہے، کہ دنیا میں کچھ نہ کرے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہتا دنیا میں بھوکے رہیے۔ ایک مدنی پھول ہے جو ہر عقل مند کی سمجھ میں آ جائے گا،
جتنا دنیا میں رہنا تھی دنیا کی تیاری کرے، جتنا قبر میں رہنا تھی قبر کی تیاری کرے. موٹی سی بات ہے. اب آپ بتاؤ کہ آپ کو دنیا میں کب تک رہنا ہے؟ کیا ایکسپائری ڈیٹ کیا لے کر آئے آپ؟ چلو کوئی ایک کھڑا ہو کر مجھے بتائے، یا میرے مدنی چینل کا ایک ناظر، ایک اسلامی بھائی کھڑا ہو کر یہ بتا دے، وہاں بیٹھ کر بتا دے کہ یار میں تو اتنے عرصے کے بعد مروں گا. کوئی نہیں بتا سکتا کہ میری ایکسپائری ڈیٹ کیا ہے. یہ طے کہ ایکسپائری ڈیٹ ہے، مگر چھپی ہوئی ہے. کسی کو نہیں پتا کہ یہ مرے گا کب. کب گھبراہٹ چڑھتا ہے اور گھر سے کمرے سے باہر نکلتا ہے، گھبراہٹ بہت سیریو ہے، وہ گھبراہٹ سیریو ہے. ہلو ہاسپٹل، ہلو ہلو ہاسپٹل. ایمبولینس آنے سے پہلے جان نکل گئی. ایک چھوٹی سی گھبراہٹ اٹھتی ہے، وہ کیا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے یا ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، دل میں گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے. گئے، درد بہت ہو رہا ہے، ہاسپٹل لے گئے. ڈاکٹر نے بولا لیٹ ہو گئے، گردے فیل ہو گئے، علاج مشکل ہے، چند گھنٹوں کا مہمان ہے، ملاقات کر لو، ختم. تو موت کیسے آتی ہے؟ یہ تو چلو بیماری میں روڈ پار کرتے کرتے ٹھا کر کے بس اڑا کر چلی گئی، ٹرین اڑا کر چلی گئی، موٹر سائیکل سے گر گئے، مر گئے. ایک نوجوان، فل نوجوان، میں جانتا تھا اس کو، ابھی پچھلے دنوں بھی اس کی یاد آئی تھی، اس کا ذکر کیا تھا. بالکل نوجوان موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا، رکشے نے مارا. رکشے کی ٹکر، اب ٹکر تو کیا ٹکر ہی ہے، مگر رکشے نے مارا، گر گیا، کمر کی ہڈی ٹوٹ گئی. نوجوان، پورا نوجوان، میرے سے کم عمر کا تھا، اور تھوڑی پرانی بات ہے. میں اس کی عیادت کے لیے بھی گیا، گھر پر بستر پر، بالکل بستر پر پڑا ہوں. لیکن اس ایک بیماری نے اس کی کئی بیماریوں کو جنم دیا، اور بھری جوانی میں درد و تکلیف کے عالم میں. اور جو مزید درد و تکلیف تھے یہ مجھے پتا ہے، جس کو میں چینل پہ نہیں بیان کر سکتا. دو تین چھوٹے بچے، ان کو چھوڑ کر دنیا سے چلا گیا. اللہ اس کی مغفرت کرے. اچھا اسلامی بھائی تھا ہمارا، اچھا اسلامی بھائی تھا. لیکن اچھا ہو یا برا ہو، چلے گئے نا. اب آپ کے ساتھ، میرے ساتھ کب کیا ہوتا ہے میں اور آپ نہیں جانتے. تو ہم جب جانتے نہیں ہیں کہ ہم نے جانا کب ہے، تو جتنی دنیا میں رہنا تھی دنیا کی تیاری، اور جتنی قبر و آخرت کا سفر ہے اتنی قبر و آخرت کی تیاری کرے، اور اللہ سے ڈرتا رہے. اللہ سے ڈرتا رہے. حضرت سیدنا یزید رقاشی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے، ہم عامر بن عبداللہ کے پاس حاضر ہوئے، روتے روتے ان کی ہچکیاں بندھی ہوئی تھی. ہم نے سبب گریہ دریافت کیا تو فرمانے لگے، مجھے اس طویل ترین رات کا خوف ہے جس کی صبح یوم قیامت ہے، یعنی قبر کی رات کے ہوش ربا تصور نے ترپا رکھا ہے. یعنی قبر کی جو پہلی رات ہے نا، یہ بڑی عجیب رات ہے، یعنی بہت ہی ڈرانے والی رات ہے. ہم اکیلے ہوں گے، سارے رشتہ دار گھر بارے والے سب چھوڑ کر چلے گئے. اب قبر کے سوال جواب دینے ہیں، پاس ہوتے ہیں فیل ہوتے ہیں ہم نہیں جانتے. تو آدھی ڈرے نا یار، فیل ہو گیا تو نہیں جواب دے سکا، تو قبر میں آگ لگ گئی، تو قبر میں سانپ بچھو آ گئے، تو قبر نے دبا کر مجھے میری پسلیاں توڑ دی. تو یہ سب تصورات ہم بھول گئے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ قبر تاریکی گھرا ہے. ہم جو جس کو چھوڑ کر چلے گئے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ گیا، برزخ کچھ نہیں، قبر و عذاب کچھ بھی نہیں، آخرت کا سفر کچھ نہیں. ہم مسلمان ہیں، ہم یہاں جیتے ہیں آخرت کے لیے. لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ بس ایک دھن سوار ہے، کاروبار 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 کاروبار. کوئی تو کہتا ہے آخری عمر ہے کیا رونے کے دنیا دیکھوں، فقط ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں. کوئی یہ کہتا ہے، کوئی بولتا ہے، کوئی ہو سکتا ہے یہ بھی کہتا ہو آخری عمر ہے، نوٹیں جمع کروں، کاروبار جمع کروں، زندگی انیری ہے، کی کری گے نا، کی کری گے نا. بعضوں کو دیکھا ہے بوڑھے ہو جاتے ہیں لیکن مال کمانے کی ہوس نہیں جاتی. بوڑھے ہو جاتے ہیں
لیکن مارکیٹ جانے کی خواہش ختم نہیں ہوتی. ارے حاجی صاحب اب تو مسجد میں آ جاؤ. آتا ہوں. ارے حاجی صاحب اب تو داڑھی رکھ لو. رکھ لیں گے, ابھی میری عمر ہی کیا ہے. حاجی صاحب کیا عمر نظر نہیں آتی؟ داڑھی بڑھاؤ تو پتا چلے کہ داڑھی میں کتنے سفید بال آ گئے. اتنی بڑی عمر ہو گئی, ابھی فلمیں ڈرامے دیکھو گے, ابھی منہ بھر بھر کے غیبتیں کرو گے. 50 سال سے اوپر نکل گئے ہو. 50 سال کے بعد کیا زندگی رہی؟ اور 50 سال کے بعد کیا عمر رہی, کیا طاقت رہی؟ میں تو 50 سال کے اوپر والوں کو بھی دیکھتا ہوں, نہیں بالکل کوئی ان کو ہوش ہی نہیں ہے. منہ بھر بھر کے چگلیاں کریں گے, منہ بھر بھر کے غیبتیں کریں گے, منہ بھر بھر کے تہمتیں لگائیں گے, منہ بھر بھر کے جھوٹ بولیں گے, منہ بھر بھر کے دھوکے دیں گے. مال بیچو مال بیچو. اور اگر سیلس مین اچھا کام کرتے تو بہت اچھا آدمی ہے, مجھے سدا سے سارا سیلس مین تو ہی ہیں. یہ کپڑے تو گاہک کے بس نارن جڑے ہوئے تو یار یہ کپڑے تو جڑے, جب قبر میں سانپ بچھو کاٹیں گے نا تو پتا چلے گا کہ کپنوں کی چوبائے. تو دھوکہ, ملاوٹ, ہر طرح سے جیسے کہ ایسا لگتا ہے کہ قبر کی تیاری نہیں کرنی, مرنے کے بعد کی تیاری نہیں کرنی. یہاں مطلب 4 آدمی پیسے والوں کو واہ واہ کرتے ہیں. پیسے والوں کی واہ واہ بہت ہے, میں بھی کہتا ہوں پیسہ ہے بہت واہ واہ ہے, 2-4 کاریں بہت واہ واہ ہے, بڑا کاروبار ہے بہت واہ واہ ہے. غریب کو کوئی نہیں پوچھتا, میں بھی مانتا ہوں. مگر آپ بتائیں کہ کیا لوگوں کے پوچھنے نے ہمیں غافل کر دیا؟ امیر ہو یا غریب ہو, قبر تو سب کی ہے, مرنا تو سب کو ہے, جانا تو سب کو ہے. تو ہر کوئی اپنی قبر کی تیاری کے لیے جیے, گناہ سے بچ کر جیے اور موت کو یاد کرتے ہوئے جیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قبر کی تاریکیوں سے محفوظ فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کو قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, قبر کی تیاری کرنے والا یہ گناہوں سے بچتا ہے, عذاب قبر سے ڈرتا ہے. لیکن مجھے عذاب قبر آ کر میرا حساب کتاب نہ برباد کرتے. یقین مانیے, چھوٹا سا ایک چنگاری بولو, ٹانڈی جنگے بات چوتا ہے, آگ کی ٹانڈی, چنگاری چھوٹی سی ہماری ہاتھ پر گرتی ہے, ہماری چیخ نکل جاتی ہے یا نہیں ہے؟ قبر کی آگ کیسے برداشت کریں گے؟ کبھی سوچا ہے؟ ابھی گھبراہٹ کتنی, سچی بتائیے, ابھی یہاں پر گھبراہٹ کتنی ہے, دم گھٹ رہا ہے, ہوا پاس ہونے کا نہیں ہے نا. حالانکہ اتنا بڑا حال بنا ہوا ہے یا نہیں ہے؟ اتنا بڑا حال بنا ہوا ہے, اتنے سارے لوگ ہیں, گھبراہٹ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ یہ بتائیے, صحیح بتائے. گھبراہٹ ہو رہا ہے, پسینہ آ رہا ہے, گرمی ہو رہی ہے. قبر میں کیا بنے گا؟ اتنا بڑا ہول قبر کی یاد ہی دلا رہا ہے. میرے پسینے آ رہے ہیں, لیکن سوچ یہ رہا ہوں کہ یہاں بیان کر رہا ہوں, اتنے سارے سن رہے ہیں, اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, لائٹیں جل رہی ہیں, پنکھے چل رہے ہیں, مجھے گھبراہٹ ہو رہا ہے. مدنی چینل پر لوگ دیکھ رہے, سارے تصورات بندے ہوئے ہیں, مگر گھبراہٹ ہو رہا ہے, مجھے پسینہ آ رہا ہے. جب قبر میں نہ ہوا آئے گی, نہ قبر میں روشنی آئے گی, نہ قبر میں یہ رونق ہوگی, اس وقت ابھی یہاں تو چلو گھبراہٹ ہو رہا ہے, پتا ہے کہ گھنٹہ آدھا گھنٹہ برداشت کرنا ہے, چلا جاؤں گا پیچھے, تھوڑی کھلی ہوا میں بیٹھ جاؤں گا. قبر میں کہاں جاؤں گا؟ نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے, اٹھ کے چل تھوڑی سکتا مردہ, کیا کرے گا؟ تو اس کیفیت میں ابھی ہم ابھی تھوڑا سا غور کر لیں. اب ایسے میں اگر میرے بدن پر یہ کوٹن کا کپڑا ہے, عموماً گرمی سے بچاتا ہی ہے, اگر میرے بدن پر ایسا کپڑا ہو جو الٹا میرے بدن کو گرمی دے, آگ کی طرح چبھے, تو اس وقت میرے بدن کا کیا حال ہوگا؟ کس طرح میں اس کپڑے کو برداشت کر سکتا ہوں؟ تو ایسی تنگ و تاریک خبر, اتنی وحشت, اتنا اندھیرا, ہوا لے, اور کفن اگر آگ سے بدل دیا جائے, موٹا نہ
کفناک سے بدل دیا جائے. ایسی گھبراہٹ میں اگر ایک چوہا آ جائے تو ذرا سوچو قبر میں کیا بنے گا. قبر میں کس طرح ہم ان تمام مصیبتوں کا سامنا کر سکیں گے؟ نہیں کر سکیں گے. لہذا آؤ میں تمہیں چند عذابات بتاتا ہوں. جہنم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا اور اس نے اس کی زکوٰۃ ادا نہ کی تو قیامت کے دن اس کے مال کو ایک گنج اژدہے کی صورت میں بنا دیا جائے گا کہ اس اژدہے کی 2 چتیاں ہوں گی، چوٹی ہوں گی، جو اس کے بہت ہی زہریلے ہونے کی نشانی ہے، اور وہ اژدہا اس کے گلے کا توق یعنی ہار بنا دیا جائے گا جو اپنے جبڑوں سے اس کو پکڑے گا اور کہے گا میں ہوں تیرا مال، تیرا خزانہ. تو سوچئے کہ یہ عذاب کیسے برداشت ہوگا. اس طرح بے نمازی پر قبر میں گنجا سانپ مسلط کیا جائے گا، کیسے برداشت ہوگا. ابھی یہاں پنکھے بند ہو جائے، لائٹیں بند ہو جائے تو اور گھبراہٹ چڑھے گی. تو میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، قبر کی روشنی کی تیاری کے علاوہ اور کوئی ہمارے پاس راستہ نہیں ہے کہ وہ اعمال کریں جو ہماری قبر میں نور بنے، ہماری قبر میں روشنی بنے. جی ہاں، وہی تنگ و تاریک قبر روشنی کا گڑھا روشنی بھی کر سکتی ہے، وہی تا حد نظر وسیع ہو سکتی ہے، اس میں خوب برکتیں آ سکتی ہیں. ایسے اعمال، ایسے افعال ہیں جس سے قبر میں آسانی ہوگی. حضرت سیدنا امام ابن ابی دنیا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت سیدنا مغیرہ بن حبیب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے روایت کی کہ ایک قبر سے خوشبوئیں آتی تھی. کسی نے صاحب قبر کو خواب میں دیکھ کر ان سے پوچھا یہ خوشبوئیں کیسی ہیں؟ جواب دیا تلاوت قرآن اور روزے کی خوشبو ہے. جو تلاوت قرآن کرے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی امید ہے کہ اس کی قبر میں خوب برکت ہوگی. ابو النضر نشاپوری علیہ رحمت اللہ الکوی جو کہ ایک متقی غورکن تھے، قبر کھودنے والے، فرماتے میں نے قبر کھودی لیکن اس میں دوسری قبر کی طرف راستہ نکل آیا تو میں نے دیکھا کہ عمدہ لباس سے ملبوس، بہترین خوشبو سے معطر، اچھے لباس پہنے ہوئے وہ خوشبو آ رہی تھی. ایک حسین و جمیل نوجوان اس میں پالتی ٹوکری مارے بیٹا قرآن پڑھ رہا ہے، قبر ہے بیٹا قرآن پڑھ رہا ہے. نوجوان نے میری طرف دیکھ کر فرمایا کیا قیامت آ گئی؟ میں نے کہا نہیں. فرمایا جہاں سے مٹی ہٹائی تھی وہیں رکھ دو، تو میں نے وہی رکھ دی. تو آپ دیکھیے، ایک تو اپنے نبیوں، ولیوں اور مخصوص نیک بندوں کے جسموں کو اللہ تعالیٰ قبر میں سلامت رکھتا ہے. یہاں یہ پتا چلا کہ کس طرح قبر کے اندر تلاوت کام آتی ہے، نیکیاں کام آتی ہیں. کسی کو قبر میں سجدہ کرتے دیکھا گیا، کسی کو قبر میں نماز پڑھتے دیکھا گیا، کسی کو قبر میں اس طرح قبر کے حالات بتائے گئے، یعنی قبر کے عذاب بھی بتائے گئے ہیں، ظاہر ہو جاتے ہیں، اور قبر میں جو انعام ملے وہ بھی بتائے گئے. تو کسی کو نماز کام آئی، کسی کو روزہ کام آیا، کسی کو سچ کام آئے گا، کسی کو صدقہ و خیرات کام آئے گا، سنتوں پر عمل کرنا کام آئے گا. یہ ساری چیزیں قبر میں کام آنے والی ہیں. یعنی نیکی اور بدی دو راستے ہیں. نیکی کر کے جئیں گے تو انشاءاللہ قبر جنت کا باغ بنے گی، برائی کرتے کرتے جئیں گے تو ایسا نہ ہو کہ قبر جہنم کا گڑھا بن جائے. یہ حدیث میں کہ قبر جنت کے باغوں میں سے باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا. اب ہم نے دیکھے کہ ہم اپنی قبر کو کس طرح کے انداز پر لانا چاہ رہے ہیں. اب جب قرآن کی بات چلی تب یہ سوال ہے کہ کیا قرآن ہم کو پڑھنا آتا ہے؟ پہلے تو کہ قرآن پڑھتا کون ہے؟
قرآن ایک تعداد ہے جو ہم کو پڑھنا نہیں آتا، کہ قرآن سیکھا نہیں ہے. بڑی بڑی عمر کے لوگ ہیں لیکن ان کو قرآن درست پڑھنے نہیں آتا، ان کو تلاوت کرنے نہیں آتی. قرآن کھول کر بیٹھیں گے، ہونٹ ہلے ہوں گے، پڑھ رہے ہوں گے، لیکن ان کی بھی ہمت نہیں ہے کہ تھوڑا تیز پڑھے تاکہ کسی کو پتہ تو چلے گا یہ پڑھتے کیا ہیں. اور پتہ چلے گا تو اس کا راز فاش ہو جائے گا کہ چچا ابھی تک آپ کو قرآن پڑھنے نہیں آیا، سورہ فاتحہ تک پڑھنے نہیں آتی، سورہ اخلاص تک پڑھنے نہیں آتی. تو قرآن پڑھنے میں جو غلطیاں ہیں اس کی نشاندہی کیسے ہوگی؟ قرآن کب درست پڑھیں گے؟ یہ سارے سوالات ہیں. نماز کب درست کریں گے؟ نماز بھی قبر میں کام آنے والی ہے، تلاوت بھی قبر میں کام آئے گی، روزہ بھی قبر میں کام آئے گا. عبادتیں قبر کے عذاب سے بچاتی ہیں، اللہ کی رضا سے، اللہ کی رحمت سے. لیکن کیا یہ نماز جو ہم پڑھ رہے ہیں کیا وہ نماز درست ہے؟ اس کا پتہ چلا ہے ہم کو؟ کیا جو زکوٰۃ ہم دے رہے ہیں کہ یہ زکوٰۃ درست دے رہے ہیں؟ زکوٰۃ کی کیلکولیشن کس مفتی سے کرائی آپ نے اپنی نماز کس عاشق رسول سے، ایک عالم سے چیک کروائی ہے؟ اگر میری نماز چیک کر لیجئے کہ میری جو نماز پڑھتا نماز درست ہے. قرآن کس اچھے سنی قاری سے آپ نے قرآن چیک کروایا؟ اگر میں جو قرآن پڑھتا ہوں ذرا چیک کر لیجئے میرا قرآن درست ہے. بالغ جانتا ہے کہ غسل کیسے فرض ہوتا ہے. ہم بالغ ہونے سے لے کر آج تک ہم نے کس سے سیکھا ہے کہ غسل کیسے کیا جاتا ہے؟ ہم نے کس سے سیکھا ہے کہ وضو کیسے کیا جاتا ہے؟ سیکھا ہی نہیں ہے. باتیں تو اتنی بڑی بڑی کریں گے، بیٹھ کے تبصرہ کریں گے، یہ ساری دنیا کا نقشہ یہی بدل دیں گے. اپنا غسل صحیح نہیں کر سکے، اپنی نماز صحیح نہیں کر سکے، اپنا قرآن کی تلاوت صحیح نہیں کر سکے. تو میرے میٹھے اور پیارے صاحب اس طرح جینے کا کیا کہ زندگی میں سے نوٹے کمانے کے لیے آئے؟ آپ بولو 20 بچوں کا پیٹ پالتے ہیں، تو 20 بچوں کا پیٹ یہ کیسے پیٹ پال رہے ہیں؟ قبر کا پیٹ اس کی تو تیاری کرے. خالی 20 بچوں کے پیٹ کی فکر ہے، قبر کے پیٹ کی فکر نہیں ہے. تو میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اللہ تعالی ہم سب کو قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو اللہ تعالی مرنے کے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے کہ اس قبر میں جانا ہے، اپنے اعمال لے کے جانا ہے، نیکیاں لے کے جائیں گے، اللہ کی رحمت سے مدینہ مدینہ ہو جائے گا. برائیاں لے کے جائیں گے تو ایسا نہ ہو کہ ہم قبر میں پھنس جائیں. اب اس کے لیے ظاہر ہے کہ آپ کو وقت نکالنا پڑے گا. جس طرح کام کاج کے لیے وقت نکالتے ہیں، آپ دنیا بھر کے دورے کرتے ہیں اس کے لیے وقت نکالتے ہیں. اللہ کرے کہ مدنی قافلوں کے لیے وقت نکلے، قرآن درست کرنے کے لیے وقت نکلے. اپنی زندگی کو تبدیل کیجئے، اپنی زندگی کا انداز تبدیل کیجئے. آخرت کی تیاری کرنے والے کا جو زندگی کا انداز ہے وہ اختیار کیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ سب مدینہ مدینہ ہو جائے گا. تو آخرت کی تیاری کرنے والوں کا انداز قرآن درست کرنا ہوتا ہے. الحمد دعوت اسلامی نے مدرسۃ المدینہ بالغان کھول کے دیے. کیا آپ بالغ ہے بھائی، آپ اپنا قرآن درست کیجئے. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ الحمد دعوت اسلامی نے ہمیں مدنی قافلے دیے ہیں. ایک مرتبہ مدنی قافلوں میں سفر تو کریں، ایک مرتبہ کم از کم 3 دن کے لیے کر لیں. ماشاءاللہ ہمارے تو 12 ماہ اور وقف مدینہ کے اسلامی بھائی اپنی زندگیاں انہوں نے سنتوں کی خدمت کے لیے وقف کر دی ہیں. لیکن آپ چلو شروع میں کچھ نہیں 3 دن تو دیں. جمعہ ہفتہ اتوار ہی دے دیں گے، اتوار آپ کی چھٹی ہوتی ہے. اور دیکھیں تو صحیح کہ مجھے کیا آتا ہے کیا نہیں آتا. ایک مرتبہ زندگی میں اگر آپ نے اب تک مدنی قافلوں میں سفر نہیں کیا، ایک مرتبہ نیت کریں کہ میں انشاءاللہ تعالی میں نیت کرتا ہوں کہ میں سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے میں کم از کم 3 دن کے لیے ضرور سفر کروں گا. کسی کی نیت بنتی ہے؟ اگر نیت بنتی ہے تو ہاتھ اٹھائیے کہ میں انشاءاللہ نیت کرتا ہوں کہ میں انشاءاللہ سفر کروں گا تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میرا قرآن درست ہے یا نہیں ہے، میری نماز درست ہے یا نہیں ہے، میرا وضو درست ہے یا نہیں ہے، مجھے آتا کیا ہے کیا ہے پتہ تو چلے کم از کم. کہ خالی اسی گھمنڈ اور اسی تکبر اسی خوش فہمی میں رہوں یار میرے کو سب آتا ہے، یار ان کو خالی باتیں کرنے آتی ہے. تو چلو بھائی یہی چیک کر لو کہ ہم کو کتنی باتیں کرنی آتی ہے اور آپ کو کتنا آتا ہے، یہ بھی چیک ہو جائے گا. اتنا ہی چیک کر لیجئے. تو اللہ کرے کہ ہم مدنی قافلوں میں سفر کریں. تو انشاءاللہ امید ہے کل بھی مدنی قافلے سفر کریں گے. ہے انس بھائی کل بھی ہے نا؟ ماشاءاللہ یہ
مدنی قافلے یہ پیر کو سفر کر رہے ہیں. یہی اجتماعات ہیں. تو یہ لیکن ہونا تو کل بھی چاہیے مدنی قافلہ. ہمیں مدنی قافلے سفر کرانے اصل میں ٹائم نہیں ہے. رات بھی میں یہی تھا فیضان مدینہ میں. وقت کی بات ہے, کچھ اسلامی بھائی آئے تھے, بیٹھے ہوئے تھے, تو عرض کی تھے کہ ہم فیضان مدینہ میں ماشاءاللہ ہمارے سکھر کے بھی اسلامی بھائی آئے ہیں, پاکستان سے مختلف شہروں سے بھی آئے ہیں, سب یہی ہیں. تو دعوت اسلامی کے اس قافلے میں ماشاءاللہ تہجد بھی پڑھی جاتی ہے, شراک چاش بھی ہوتی ہے. تو آپ وقت دے دیجیے, کم از کم آج کی رات رک جائیے. مگر ٹائم نہیں ہے. حالانکہ رات کو کون سا کاروبار تھا, لیکن ایک گھر کی مختصر سے قربانی بھی نہیں دیتے. رات بھر باہر بیٹھ کر گپے مار کر رات بھر گزار دیں گے. یار سو جائیے. ماشاءاللہ ہمارے اسلامی بھائی تہجد کی نماز, ماشاءاللہ یہاں تہجد کی نماز ہوئی, دعائیں ہوئی, فجر کی نماز با جماعت پڑھی گئی, فجر کے بعد مدنی حلقہ ہوا, پھر اشراق و چاش تک ماشاءاللہ حلقہ چلتا ہی رہا کنٹینیو, اور خوش نصیبوں نے شرکت کی. تو اگر اس طرح آپ سوچئے کہ اگر مدنی قافلے میں سفر کریں گے تو آپ کو کس قدر فائدہ ہوگا. زندگی میں کتنی کئی لوگ ہوتے ہیں جن کو زندگی میں پہلی مرتبہ تہجد پڑھنے کی توفیق نصیب ہوتی ہے. خوش ہوتے ہیں, یار ہم کو تہجد کی نماز ملی, ہم نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھی, دعا بھی ملی, فاتحہ بھی کیا, دعا بھی کی, ایصال ثواب بھی کیا اللہ کی رحمت سے. تو وہ نہیں بیچارے نہیں رک سکے, تو ذہن نہیں ہے. حالانکہ بظاہر کا نقصان نہیں تھا, لیکن طبیعت. تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کریں. اس طرح انشاءاللہ کئی ایسے مسلمان ہیں جن کو نہیں آتا, بہت کچھ نہیں آتا. آپ قافلوں میں سفر کریں گے تو خود آپ کو پتہ چلے گا. جب وہ قافلوں میں سفر کر کے نیکی کی دعوت دیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یار میں بلاتا ہوں مسجد میں, کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہوتا, تو آپ کو ایسا صدمہ لگے گا یار کوئی آتا ہی نہیں ہے. تو آپ بولے گا یار میں بھی تو نہیں آتا تھا. یہ صدمہ جو ہے نا, یہ اندر میں نیکی کی دعوت کا جذبہ پیدا کرواتا ہے. تو مدنی قافلوں میں سفر بھی کرنا ہے جب تک ہم مسجد میں ماشاءاللہ ہیں. آج رات بھی یہی ہیں, تو آج رات جو ہیں اس میں یوں بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے اسلام بھائی مدینہ آج رات بھی یہی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو امید ہے کہ یہاں بھی عاشقان رسول کے ساتھ آپ اپنا وقت گزاریے, زیادہ سے زیادہ وقت دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کو دے. انشاءاللہ تعالیٰ بہت فائدہ ہوگا اور قبر و آخرت کی تیاری کا ذہن ملے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. مکتبۃ المدینہ سے رسالے لیجئے. الحمدللہ آپ کی تیمیل زبان میں بھی ٹرانسلیشن ہوئے ہیں رسالے, انگلش میں بھی ٹرانسلیشن ہوئے رسالے ہیں. یہ لیجئے, پڑھیے. ایک سے ایک امیل سنت کے رسالے ہیں, بہت فائدہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو مطالعہ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے. مسلمانوں کی بھی عملیہ دیکھیے, مسجد کی کمی کو دیکھیے. کولمبو اتنا بڑا شہر ہے آپ کا, کولمبو میں کتنی ہماری مسجدیں ہونی چاہیے ماشاءاللہ, کتنے اس طرح کے مدرسے ہونے چاہیے اپنے بچوں کے پڑھنے کے لیے, عالم بنانے کے لیے, حافظ بنانے کے لیے. بہت کچھ کرنا چاہیے, لیکن آپ سب کو میدان عمل میں آنا پڑے گا اور بے نمازیوں کو نمازی بنانا پڑے گا, مسجدوں کو آباد کرنا پڑے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دعوت اسلامی کا کام آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. آپ دیکھیے ماشاءاللہ 1980-81 میں امیل سن حضرت صاحب 1981 میں 81 میں دعوت اسلامی کم کے گنی نہیں جائے نا, ادا بھی آوائی نے ان دعوت اسلامی نہ بھی جیسے حضرت صاحب ادا آوا ہوا تلے دعوت اسلامی نہ بنی ہوئی. سر 1979 میں آوا ہوا, یہ بات بھی آوائی جی, واپس 98 میں بھی آوائی. تو آئے نارو کے اتنے عرصے میں دعوت اسلامی کیڑا نکڑی ہوئی. تو اکڑو آج سامنے رکھو جانو اگیا ہو کہ اسلام سال ملی نے کم شروع کریا نہ دعوت اسلامی کیڑا لی ہوئی. کتنا نمازی بنیا, کتنا سنت یادی بنیا, کتنا نیک بنی رہا ہے, کتنا مطلب تبدیلی آئی. تو اگر پا بدے کوشش کرو تو پا بھی تبدیلی کی نہیں کی سکتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی سری لنکا کولمبو میں انشاءاللہ مدنی کام اور ترقی کرے گا انشاءاللہ. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. الحمدللہ نگران شورا جو ادا جدول جو آئی شروع تھی ہوئی ہے انشاءاللہ کال
بیان بھی سب سنیا ہے. کال بھی انشاءاللہ عز و جل نگران شورا میمن مسجد میں جمعے کی نماز سے پہلے باہر ہو کے بیان کرنا. لیکن یہ بات تقریباً 3:30 بجے اسلامی مہینے جو یہ اجتماع میں نگران شورا جو بیان دینوں میمن ایسوسیشن میں، اور یہ بیان جو 3:30 بجے ہوگا یہ انشاءاللہ عز و جل مدنی چینل پر براہ راست نشر کیا جائے گا. اور اس کے بعد انشاءاللہ عز و جل رات تقریباً کولمبو ٹائم کے مطابق 8:15 بجے اور پاکستانی وقت کے مطابق 7:45 بجے انشاءاللہ نگران شورا میرین گرینڈ ہال میں سنت و برا اجتماع ہوگا جس میں نگران شورا کا بیان ہے. تو انشاءاللہ عز و جل نگران شورا اڈا بھی بیان کرنا، اسلامی بہنوں بھی اڈا شرکت کرنی. تو آئیں بدین بھی ان کی دعوت کے عام کروں نے جی. حاجی صاحب بھی چاہ کہ اگر اڈا جا اسلام بھائی اگر حاجی صاحب جی ساتھ ہی وقت گزارن تو اڈا الحمدللہ اج بھی نماز تہجد ادا تھی. ان کے بعد دعائیں جو بھی سلسلو تھیو فجر جی نماز بھی جماعت کے ساتھ ادا کریا نے پچھی الحمدللہ مدنی حلقو لگیو جن میں اشراق چاش جی نماز سدی الحمدللہ درس و بیان جو سلسلو جاری رہو. تائیں بدن کی بھی دعوت ہے کہ آئیں بدن بھی ان اجتماع میں شرکت کرو نے. کال انشاءاللہ نگران شورا جے بیان جے بعد سری لنکا جو شہر ہے کلمنئی تو انشاءاللہ عز و جل اڈا بھی نگران شورا بیان کرنا. تو قافلو کال انشاءاللہ اجتماع جے بعد اڈا سے روانہ دینوں. تائیں بدن بھی شرکت کرنا کیر اڑے سے نیت کری چکی ہے. سبحان اللہ. تائیں بھی شرکت کرو نے بلکہ ان دعوت کے بھی عام کرو. آئیں جی کوشش کرن سے اگر کوئی 5 ساتھ اجتماع میں ہلیا ویو نے اڈا اچی نے یہ سنتو بھی سکھی نے نیکی رستے تے ہلی پیو تو انشاءاللہ عز و جل پاکی بھی انجو ثواب ملنو. پچھی انشاءاللہ سنیوا جڑی جو ایسا اڈا بیان کرنا نے اڈا سے انشاءاللہ مدنی مذاکرے میں بھی پانچ شرکت دینی نے. انشاءاللہ آتوار جڑی نگران شورا CMIHS BMICH انٹرنیشنل کانفرنس ہال میں انشاءاللہ نگران شورا بیان کرنا جن میں سری لنکا جا مختلف ایمبیسیڈرز نے علماء کرام بھی شرکت کرنا نے. رات جو پچھی انشاءاللہ اڈاج فیضان مدینہ میں تربیتی اجتماع تھینو. الحمدللہ اسلام بھائی گھنا اڑا ہوں جو سوالات بھی کرنا چاہتا تربیت بھی گننا چاہتا. تو آتوار جڑی انشاءاللہ 8:15 بجے اڈاج تربیتی اجتماع جو سلسلو دینوں نے نگران شورا ان میں تربیت بھی کرنا نے. جو پانی دل میں ذہن میں اڑا سوالات ہونا انشاءاللہ پا نگران شورا سے تربیت حاصل کرنا. تو ان ساتھ ہی انشاءاللہ بچی سوما جڑی اڈا سے قافلہ بھی روانہ تھینا کلمنئی ایراور نے بیا جو سٹیز ہیں ان میں انشاءاللہ مدنی قافلہ سفر کرنا. تو آئی صاحب جی دعوت ارشاد فرمایا پاں بدن کے بھی کھپے کہ پاں بدن بھی ان میں بھرپور شرکت کروں کہ الحمدللہ اڈا جا اسلام بھائی تیمیل لینگویج جانن تا آئی صاحب جا بیان بھی سنن تا کتابوں بھی پا پڑھوں تا. تو پانچی کوشش اگر تیمیل میں تھی نہیں تو اڈا جا مقامی بھی الحمدللہ دعوت اسلامی کے ماحول کے بہت پسند کرن تا. لیکن ظاہر ہے کہ نگران شورا تیمیل لینگویج میں بیان نہیں کری سکن. تو اگر آئیں سننا آئیں سمجھنا ان چیزیں کے ٹرانسلیٹ کرنا تو انشاءاللہ انہیں کی جی دعوت بہت آسان انداز سے عام تھی نہیں نے. پانچی کوششیں سے انشاءاللہ مسجدوں آباد تھی نیوں انشاءاللہ. مسجد برو تحریک مسجد برو تحریک مسجد برو تحریک انشاءاللہ. سیا مبلغ دعوت اسلامی غیبت کے خلاف جنگ غیبت کے خلاف جنگ غیبت کے خلاف جنگ. نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے. جھوٹ کے خلاف جنگ جھوٹ کے خلاف جنگ فیضان سچ انشاءاللہ. مبلغ دعوت اسلامی جو نگران شورا بیان کریا ہیں تو انشاءاللہ تیمیل میں پاکے مختصراً جو خلاصو بیان کرنا تاکہ آئیں جی بھی دل جوئی تھی نہیں مزید آئیں کے سمجھن جی کوشش کریں. شریف پڑھانے کی ضرورت نہیں نا.
अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल निगरान मरकज़ी मजलिस शूरा हाजी मोहम्मद इमरान अत्तारी सल्लमहुल बारी அவர்கள் ஒரு அழகான ஒரு பயானை உருது பாசையிலே எங்களுக்கு நிகழ்த்தினார்கள். தமிழ் பாசையிலே அதனுடைய சுருக்கத்தை இன்ஷா அல்லாஹ் அஸ்ஸ வஜல் கூறுவதற்கு முயற்சி செய்கின்றேன். ஆரம்பத்தில் அவர்கள் ஒரு ஸலவாத்தின் சிறப்பை கூறினார்கள். ஹஜ்ரத் ஹசன் பஸரி ரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா அலைஹி அவர்களிடம் ஒரு பெண்மணி வந்து தன்னுடைய மகள் மரணித்து விட்டதாகவும் மேலும் அவரை கனவிலே காண வேண்டும் என்றும் கனவிலே கண்டேன் என்றும் அவர்கள் குறிப்பிடுகின்றார்கள். அப்பொழுது அவர்கள் கூறுகின்றார்கள், என்னுடைய மகள் மிகவும் மோசமான நிலைமையிலே கபருடைய வாழ்க்கையை வாழ்ந்து கொண்டிருக்கின்றார். அதாவது ஆடைகள் தாரின் ஆடைகள் அணிவிக்கப்பட்டுள்ளது, மேலும் கழுத்தில் சங்கிலியால் பிணைக்கப்பட்டுள்ளார் என்று ஒரு நீண்ட சம்பவத்தை குறிப்பிட்டு காட்டினார்கள். மேலும் அந்த பெண்மணி இவ்வாறு கனவு கண்டதன் பின்னால் ஹசன் பஸரி ரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா அலைஹி அவர்களிடம் வந்து கூறிய நேரத்தில் ஹசன் பஸரி ரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா அலைஹி அவர்கள் ஒரு நாள் இன்னும் ஒரு கனவு காண்கின்றார்கள். எவ்வாறென்றால், ஒரு பெண்மணி அழகான முறையிலே சுவர்க்க வாழ்க்கையை இன்பமான முறையிலே வாழ்ந்து கொண்டிருக்கின்றார். அப்பொழுது அந்த பெண்மணி கூறுகின்றார், நான் உங்களிடத்தில் ஹசன் பஸரி ரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா அலைஹி அவர்களை பார்த்து, உங்களிடத்திலே ஒரு தாய் ஒரு பெண்மணி வந்து கூறினார்களே அவர்களுடைய மகள் கபரிலே அஸாபிலே இருக்கின்றார் என்று, அந்த மகள் தான் நான். அப்பொழுது ஹசன் பஸரி ரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா அலைஹி அவர்கள் வினவுகின்றார்கள், அவர்கள் நீங்கள் அஸாபிலே சிக்கிக் கொண்டிருப்பதாகவும் மிகவும் பயங்கரமான தண்டனையிலே மாட்டிக்கொண்டிருப்பதாகவும் கூறினார்களே என்று கூறிய நேரத்தில் அந்த பெண்மணி கூறினார், உண்மையும் அதுதான். ஆனால் ஒரு மனிதர் அந்த கபரின் பக்கமாக, நம்முடைய கபர்களின் பக்கமாக வந்த நேரத்தில் கண்மணி நாயகம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அன்னவர்கள் மீது ஸலவாத்துக்களை கூறி இந்த கபராளிகளுக்கு அவர் ஈசாலே சவாப் செய்தார். எனவே அதன் காரணத்தினால், அந்த ஸலவாத்தினுடைய சிறப்பின் காரணத்தினால் 560 கபர் மனிதர்கள் 560 கபர்வாசிகளுடைய அஸாபை அல்லாஹ் தஆலா நீக்கிவிட்டான். ஸல்லு அலல் ஹபீப் ஸல்லல்லாஹு தஆலா அலா முஹம்மத் வ அலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வபரக வஸல்லம். அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, நல்ல நல்ல நியத்துகளை வைக்குமாறு அவர்கள் கூறினார்கள். அல்லாஹ் அஸ்ஸ வஜல்லுடைய சிறு பொருத்தத்தை நாடியும் நன்மைகளை பெற்றுக்கொள்ள வேண்டும் என்ற எண்ணத்தோடு இந்த பயானை நாங்கள் கேட்க வேண்டும். மேலும் முடியுமானவர்கள் கேட்கக்கூடிய விஷயத்தை தானும் அமல் செய்து மற்றவங்களுக்கும் நாங்கள் எத்தி வைக்கிறதுக்கு முயற்சி செய்ய வேண்டும். அவர்கள் ஒரு அழகான ஒரு பயானை நிகழ்த்தினார்கள் கபரை பற்றி. அதை சுருக்கமாக நாம் இந்த இடத்திலே விளங்கிக் கொள்வோம். அதாவது உண்மையில் அவர்கள் கூறிய ஒரு விடயம் என்னவென்றால், ஆரம்பத்தில் கூறிய அந்த சம்பவத்திலும் கூட ஒரு மனிதன் மரணித்ததன் பின்னால் தான் அவனுக்கு நன்மையுடைய பலன் என்னவென்று தெரியும். அவன் உசுரோட வாழக்கூடிய நேரத்தில் நன்மையுடைய பொறுமதி அவனுக்கு தெரியாது. மௌத்தா போனதன் பின்னால் நாளைக்கு கியாமத்துல தான் நன்மையுடைய பெருமதி என்ன என்று அவனுக்கு தெரியும். ஒரு மனிதன் தன்னுடைய ஒரு தாய் தன்னுடைய மகனிடத்திலே ஒரு கியாமத்துடைய நாள்ல எனக்கு ஒரு நன்மையை தாண்டி கேட்டாலும் கூட அந்த தாய் தன்னுடைய தாய்க்கு கூட அந்த மகன் நன்மையை கொடுக்க மாட்டான். அந்த அளவுக்கு பயங்கரமான ஒரு காலம், மிச்சம் பயங்கரமான ஒரு காலம். யாருமே உதவி செய்ய மாட்டார்கள். அவர்கள் மாத்திரம் தான் அமல் செய்து தான் சுவர்க்கத்துக்கு போனா போதும் என்று மனிதர்கள் நினைக்கக்கூடிய ஒரு காலம். எனவே அந்த காலத்தில், அந்த நேரத்திலும் கூட நாங்கள் கஷ்டப்படக்கூடிய நேரத்தில் நமக்கு உதவி செய்யக்கூடியவர்கள் யார் என்றால் நிச்சயமாக கண்மணி நாயகம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்கள் மாத்திரம்தான். எனவே அவர்கள் கூறினார்கள், கபருடைய வாழ்க்கை இருக்கின்றது. உண்மையிலே ஒரு மனிதன் மரணித்ததன் பின்னால் நாங்கள் எல்லாம் பார்க்கக்கூடிய ஒரு விஷயம், மக்கள் சொல்லுவாங்க, இந்த மயத்தை தூக்குங்க, இப்படி குளிப்பாட்டுங்க, இப்படி சரிங்க, இப்படி வைங்க, இப்படி நீங்க கபர்ல வைங்க, கபர்ல இறக்கக்கூடிய நேரத்தில் இந்த முறையில் இறக்குங்க, பழைய சரியா போடுங்க, இப்படி செய்யுங்க, அப்படி செய்யுங்கன்னு சொல்லி பல மனிதர்கள் பலவாறு கூறுவார்கள். அது சரியோ தவறோ, அது தவறா இருந்தாலும் கூட அதை விளங்கிய ஒரு மனிதர் அந்த இடத்துல திருத்த மாட்டாரே. அங்க இருந்தவங்க எல்லாமே விஷயம் தெரிஞ்சவங்க மாதிரி இருக்கிறாங்களே, இங்க நாங்க பேச போனா பிரச்சனை வரும்னு விட்டுருவாங்க. எனவே இப்படி நாங்கள் அன்றாடம் பார்க்கக்கூடிய ஒரு விஷயம், டெய்லி இல்லாட்டியும் மாசத்துல ஒரு தடவையாவது நம்முடைய குடும்பத்துல உற்றார் உறவினர்கள்ல மையத்தை ஏற்படுது. கபர்ல இறக்கிறோம், மையத்தை வைக்கின்றோம், மையத்தை வச்சதன் பின்னால் அங்க படக்கூடிய கஷ்டத்தை பார்க்கின்றோம். மனிதர்கள் எல்லாம் கஷ்டப்பட்டு அந்த கபரை இறக்கி வைக்கின்றார்கள். அதை பார்த்தும் கூட நாங்கள் நம்முடைய வாழ்க்கையிலே படிப்பினை பெறாமல் இருக்கின்றோம்.
எவ்வாறு நாமும் ஒரு நாள் மரணிக்க இருக்கின்றோம். இன்னைக்கு இந்த ஜனாதாவுக்கு, இந்த மையத்துக்கு மனிதர்கள் என்னென்ன விடயங்களை செய்தார்களோ, இங்க திருப்புங்க, அங்க திருப்புங்க, கபரில் இறக்கி வைங்க, இப்படி என்னென்ன விடயங்களை செய்தார்களோ, நாளைக்கு நாம் மரணித்ததன் பின்னால் நம்மோடும் இந்த விஷயங்கள் நடக்க இருக்கின்றது. அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, இப்படி கபருடைய விடயங்களை பற்றி அழகான முறையிலே இப்படி நாம் அன்றாடம் கபருடைய வாழ்க்கையை நாம் சிந்திப்பது மிகவும் குறைவாக இருக்கின்றது. இந்த கபர் மனிதனுக்கு சுவர்க்க பூஞ்சோலையாகவும் ஆகலாம், மேலும் நரகத்தினுடைய படுகொலிகளில் ஒரு படுகொலியாகவும் மாறலாம். இந்த கபர் இருக்கின்றதே, இந்த கபரில் அனைத்து மனிதர்களையும் வைக்கப்படுகின்றது. அவர் நமாசி தொழுகையாளியாக இருந்தாலும் சரி, தொழுகை இல்லாதவராக இருந்தாலும் சரி, தாடி வைத்தவராக இருந்தாலும் சரி, தாடி வைக்காதவராக இருந்தாலும் சரி, யாராக இருந்தாலும் சரி, அவர்களுக்கு அந்த கபரிலே வைக்கப்படுகின்றது. அவர்கள் கபருடைய வாழ்க்கையை வாழ வேண்டிய ஒரு நிலைமையும் ஏற்படுகின்றது. அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, பல சம்பவங்களை குறிப்பிட்டு காட்டினார்கள், பல நிகழ்ச்சிகளை கூறினார்கள். எனவே இதை சுருக்கமாக 12 நிமிடத்துக்கு கூறுமாறு நமக்கு கட்டளையிடப்பட்டது. அதில் செய்தனா உமர் ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு அவர்களுடைய ஒரு சம்பவத்தை கூறினார்கள். அவர்கள் கபிரிஸ்தான் மையவாடியின் பக்கமாக சென்ற நேரத்திலே கபராளிகளுக்கு சலாம் கூறினார்கள். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் யா அஹ்லல் குபூர், கபர்வாசிகளே உங்கள் மீது சலாம் உண்டாவதாக என்று சலாம் கூறினார்கள். அதன் பின்னால் அவர்கள் யாரு கபராளிகள் இருந்தார்களோ அந்த கபராளிகளுடைய குடும்பத்தினர்களுடைய வாழ்க்கையை பற்றி கபராளிகளுக்கு உணர்த்தினார்கள். நீங்க மௌத்தா போய் நீங்க போனதன் பின்னால் உங்களுடைய ஆட்சியை, உங்களுடைய கடையை இன்னொருத்தர் செய்கிறாரு, உங்களுடைய மனைவிகள் இன்னும் ஒரு திருமணம் முடித்து விட்டார்கள், உங்களுடைய வியாபாரங்கள் மற்றவர்கள் செய்கின்றார்கள். இப்படி எல்லாம் பல மனிதர் உமர் ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு அவர்கள் கபருடைய கபர்வாசிகளை பார்த்து கூறுகின்றார்கள். அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, பெரியார்களே, நாம் சிந்திக்க வேண்டும். கபருடைய வாழ்க்கை என்பது ஒரு ஹக்கான விஷயம், உண்மையான ஒரு விஷயம், யாராலையும் மறுக்க முடியாது. எனவே நாம் நம்முடைய கபருக்கு நாம் தயாராகிக் கொள்ள வேண்டும். ஒரு மதனி பூல், ஒரு மதனி முத்து கூறினார்கள், எவ்வளவு காலம் இந்த துனியாவினை நாங்கள் வாழ்கின்றோமோ அந்த அளவு நாங்கள் துனியாவுக்காக நம்மை தயார் செய்ய வேண்டும். எவ்வளவு ஆகிரத்துக்காக நாங்கள் வாழ்கின்றோமோ அவ்வளவு நம்முடைய ஆகிரத்திற்காக நாங்கள் தயார் செய்ய வேண்டும். அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, பல விடயங்களிலே கூறினார்கள். தொழுகையை பற்றி நாங்கள் நினைக்கின்றோம், தொழுகின்றோம், எவ்வாறு தொழுகின்றோம்? தொழுகையை பற்றி நாங்கள் படிப்பதில்லை, தொழுகையை பற்றி நாங்கள் கற்றுக்கொள்வதில்லை. இமாம் சார் தொழுவிக்கிறாரு, அதை பார்த்து நாங்களும் பின்னுக்கால தொழுகிறோம். அதுக்கு ஒரு அழகான ஒரு விஷயத்தையும் சொல்லி காட்டினார்கள். ஒரு மனிதர், ஒரு வாலிபன் ஒரு உஸ்தாத் இடத்துல வேலை செய்யறாரு, ஒரு உஸ்தாத் கிட்ட ஒரு இடத்துல வேலை செய்யறாரு, எல்லாத்தையும் பார்க்கிறாரு. அந்த உஸ்தாத் என்னென்னலாம் செய்யறாரோ எல்லா விஷயத்தையும் இந்த மனுஷன் பார்க்கிறாரு. பார்த்துட்டு இந்த வாலிபன், இந்த பையன் பார்க்கிறான் தன்னுடைய உஸ்தாத் என்ன செய்யறாரோ எல்லா விஷயத்தையும், அவர் வேலை செய்யற எஜமான் என்ன செய்யறாரோ எல்லாத்தையும் பார்க்கிறாரு. எஜமான் என்ன செய்யறாரு? ஒரு வயரை பிடிக்கிறாரு, வேற எல்லாம் செய்யறாரு, செஞ்சு முடிஞ்சு அப்படியே என்ன செய்யறாரு? போயிட்டுறாரு. எல்லாம் வேலை செய்யுது, நல்ல முறையில கரண்ட் வேலை செய்யுது. ஒரு நாள் உஸ்தாத் அந்த சேர் என்ன செய்யறாரு? கடை எஜமான் என்ன செய்யறாரு? ஷாப்ல இல்ல, கடையில் இல்ல. அப்ப ஒரு கோல் வருது. என்ன கோல் வருது? எங்களோட வீட்டுல கரண்ட் இல்ல, நீங்க வந்து பாருங்க. அது அப்ப கடையில பொஸ் இல்ல. இந்த வாலிபன் என்ன செய்யறாரு? இவர் போறாரு, போயிட்டு என்ன செய்யறாரு? வயர்ல கைய வைக்கிறாரு, அப்படியே ஷொக் அடிக்குது. அந்த நேரத்தில் அவர் பதறி கிடக்குன்னு விட்டுறாரு. அதுபோல ஒஸ்தாத் வந்த பிறகு ஒஸ்தாத் சொல்றாரு, இப்படி நான் போனேன், நீங்க அன்றைக்கு இந்த வயரை பிடிச்சி இப்படி செஞ்சீங்க, வேலை செஞ்சிச்சு, இன்னைக்கு நான் பிடிச்சேன், என்ன கரண்ட் பட்டுருச்சு. அப்ப அந்த ஒஸ்தாத் அவருடைய அந்த எஜமா அந்த பொஸ் சொல்றாரு, என்னை பாரு, நான் போட்டிக்கிறதுக்குதே, நான் போட்டிக்கிறேன் பலவக்கால், எனக்கு இது பலவக்கால், பலவையின் காரணத்தினால எனக்கு கரண்ட் படாது. ஆனா நீ இதை பார்க்கல, படிக்கல, எனக்கு நான் செய்யறத பார்த்து நீ போய் செஞ்ச, உனக்கு பற்றுச்சு. அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, இதே போன்று தான் அழகான விடயங்களை குறிப்பிட்டார்கள். தொழுகையுடைய விஷயமா இருந்தாலும் சரி, சரியான தொழுகையுடைய நிபந்தனைகளை, சரியான பர்துகளை நாங்கள் கற்றுக்கொள்வதில்லை. மற்றவங்க செய்யறத பார்த்து நாங்கள் செய்யறோம். ஜகாத்துடைய விடயங்களை உமர் பின் அப்துல் அசீஸ் ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு அவர்கள் ஒரு கபரின் பக்கமாக சென்ற நேரத்தில் நடந்த விடயங்களை கூறினார்கள். அதிலிருந்து பல மதனை முத்துக்களை நமக்கு கூறினார்கள். ஹதீஸ் ஷரீஃபினுடைய விளக்கத்தை கூறினார்கள். யாருக்கு அல்லாஹு தஆலா சொத்துக்களை வழங்கி இருந்தும் அவர் ஜகாத் கொடுக்கவில்லையோ அந்த மனிதன் மீது பயங்கரமான பாம்பு சாட்டப்படும். மேலும் தொழுகை இல்லாதவங்க,
தொழுகையை தொழாத மனிதர்கள் இருக்கின்றார்களே அவர்களுக்கும் கபர்ல பயங்கரமான பாம்புகள் சாட்டப்படும். அந்த பாம்பினுடைய கொத்த கூட அந்த மனிதனால தாங்க முடியாது. அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, இப்படியான விடயங்களை நாங்க கற்றுக்கொள்ள வேண்டும் என்றால் தொழுகையுடைய சரியான சட்டத்திட்டங்கள், திலாவத்துல் குர்ஆன், குர்ஆனை திலாவத் செய்யக்கூடிய முறைகளை நாங்கள் கற்றுக்கொள்ள வேண்டும் என்றால் அதற்கு நாங்கள் மதனி காஃபிலாக்கள் பிரயாணம் செய்யணும். மதனி காஃபிலாக்கள் நாங்கள் பிரயாணம் செய்தால் தான் இந்த மாதிரி விடயங்களை திலாவத் ஓதக்கூடிய முறைகள், எந்த முறையில் நாங்கள் தஜ்வீதை கற்றுக்கொள்ள வேண்டும், எந்த முறையில் குளிப்பினுடைய ஃபர்துகளை நாங்கள் நிறைவேற்ற வேண்டும், எந்த முறையில் தொழுகையுடைய ஷர்த்துக்களை நாங்கள் நிறைவேற்ற வேண்டும் என்ற விடயங்களை எல்லாம் அல்ஹம்துலில்லாஹ் மதனி காஃபிலாக்கள் கற்றுக்கொள்ளக்கூடிய பாக்கியம் எங்களுக்கு கிடைச்சிக்குது. அவங்க சொன்னாங்க, நேத்து அவங்களுக்கு வந்தாங்க இங்க அல்ஹம்துலில்லாஹ் இன்றைய காலையில கூட ஹல்காக்கள் நடைபெறுது. பாபுல் மதீனா கராச்சியில இருந்து கூட பல மதனி காஃபிலாக்கள் இங்க வந்திருக்கிறாங்க. எனவே அந்த மதனி காஃபிலாக்களோட நாங்க எங்க நேரத்தை கொடுக்கணும். மதனி காஃபிலாக்கள் பிரயாணம் செஞ்சா இன்ஷா அல்லாஹ் அஸ்ஸ வஜல் பல விஷயங்கள் எங்களோட வாழ்க்கையில சீர்திருத்தக்கூடிய பாக்கியம் எங்களுக்கு ஏற்படும். தஹஜ்ஜுடைய தொழுகைகள் நடைபெறுகின்றது, ஃபஜ்ருடைய தொழுகை இமாம் ஜமாஅத்தோடு நடைபெறுகின்றது, அதன் பின்னால் மதனி ஹல்கா நடைபெறுகின்றது, கபராளிகளுக்காக வேண்டி ஈசால் சவாப் நடைபெறுகின்றது, அதனுடைய துஆ நடைபெறுகின்றது. இந்த நிகழ்ச்சிகள் எல்லாம் நாங்கள் கலந்து கொள்ளக்கூடிய பாக்கியத்தை நாங்கள் பெற்றுக்கொள்ளணும். துனியா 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 வென்று துனியாவுக்கு நாங்கள் எவ்வளவோ டைம் கொடுக்கிறோம். அஜ்சாப் அவங்க எங்களோட இருங்க தஹஜ்ஜுடைய எங்களோட ஹல்காக்கள்ல கலந்து கொள்ளுங்கடா, எங்களுக்கு டைம் கொடுக்கல. அவங்க கேட்கிறாங்க, ராவைக்கு அப்படி என்னதான் வேலை எங்கள்கிட்ட இருக்குது, ராவைக்கு என்ன வேலை இருக்குது எங்கள்கிட்ட? அன்பின் இஸ்லாமிய சகோதரர்களே, எனவே நாமும் முயற்சி செய்ய வேண்டும். நாங்கள் அல்ஹம்துலில்லாஹ் மதனி காஃபிலால வந்திருக்கிறாங்க இஸ்லாமிய சகோதரர்கள், அவர்களோடு நாங்கள் எங்களுடைய நேர காலத்தை நல்ல முறையில் கொடுத்து அவர்களோடு கூடி இருக்கக்கூடிய பாக்கியத்தை அல்லாஹ் தஆலா நம் அனைவருக்கும் வழங்கி அருள்வானாக. இன்ஷா அல்லாஹ் ஆஜிசாபுடைய மதனி காஃபிலா ஃப்ரைடே நைட்டுக்கு இன்ஷா அல்லாஹ் இந்த இடத்துல இருந்து கல்முனைக்கு போறாங்க. அனைத்து இஸ்லாமிய சகோதரர்களும் முயற்சி செய்வோம். நாங்களும் இன்ஷா அல்லாஹ் மதனி காஃபிலால பிரயாணம் செய்வோம் தான் இன்ஷா அல்லாஹ். எவைகளை எல்லாம் கேட்டோம் அதன் பிரகாரம் அமல் செய்யக்கூடிய பாக்கியத்தை அல்லாஹ் தஆலா நம் அனைவருக்கும் வழங்கி அருள்வானாக. किस तरह जारी रहेगी? सदाए मदीना के जरिए, दर्स के जरिए, मदरसतुल मदीना बालिगान के जरिए, सुन्नतों भरे इज्तिमाआत और उसमें शिरकत के जरिए। खाली हम नारे लगाएं और इसकी कोशिश ना करें तो फिर कैसे तरकीब होगी? इशा की नमाज के बाद दावत इस्लामी के मदनी माहौल में उमूमन इशा के बाद और बाज़ जगहों पर फजर के बाद भी तरकीब होती है। मदरसतुल मदीना बालिगान 41 मिनट के लिए इसकी दावत दीजिए, सीखने वाले बन जाएं, सिखाने वाले बन जाएं, इसकी दावत देने वाले बन जाएं। काश हम नेक बनाने की मशीन बन जाएं। नोट कमाने की मशीनें तो बहुत सी हैं, तो सवाब कमाने वाली मशीन भी बन जाए, अल्लाह करे। हर वक्त नोट छापने के चक्कर में सेठ साहब को फिक्र थी 1-1 के 10-10 कीजिए, मौत आन पहुंची हजरत, जान वापस कीजिए। और नेकी की दावत देते रहेंगे, नेकियां कमाने की मशीन बन जाएंगे, तो ये नेकियां इंशाअल्लाह दुनिया में, नज़ा में, कब्र में, हश्र में, हर जगह काम आएंगी, हमारी मदद करेंगी। सुभान अल्लाह। नेकी की दावत देने वाले पर कैसी रहमत होती है। सुभान अल्लाह। हुज्जतुल इस्लाम हजरत सैयदना इमाम अबू हामिद मोहम्मद बिन मोहम्मद गजाली अली रहमतुल्लाह अलवाली फरमाते हैं, एक बार हजरत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबी हिना वली सलातो वस्सलाम ने बारगाह खुदावंदी अज़्ज़ वजल में अर्ज की, या अल्लाह अज़्ज़ वजल, जो अपने भाई को नेकी का हुक्म करे और बुराई से रोके, उसकी जजा क्या है? अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, मैं उसके हर कलिमे के बदले 1-1 साल की इबादत का सवाब लिखता हूं और उसे जहन्नम की सजा देने में मुझे हया आती है। सुभान अल्लाह। नेकी की दावत में सुस्ती हो मुझसे। दुआ कीजिए, मदनी चैनल के नाज़रीन भी दुआ करें। कितने मौके मिलते हैं नेकी की दावत के, और नेकी की दावत देना सीखना चाहते हैं, इस्लामी बहनों के लिए होते हैं 12 रोज़ा रिहायशी तरबियती कोर्स, मुअल्लिम बनाने का कोर्स, मुअल्लिमा और मुबल्लिगा बनाने का कोर्स। इस्लामी भाइयों के लिए होता है 63 दिन का मदनी तरबियती कोर्स, मुअल्लिम बनने का कोर्स, यानी दर्स देना सीखने का कोर्स, बयान करना सीखने का कोर्स, इनफरादी कोशिश सिखाई जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह नमाज सिखाई जाती है, कुरान सिखाया जाता है। ये करें इंशाअल्लाह, आप दर्स देना सीख जाएंगे, बयान करना सीख जाएंगे। काश हम सीख भी जाएं और फिर इसमें कभी भी सुस्ती ना करें। नेकी
کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، بنا شائق قافلہ یا الہی، بنا شائق قافلہ یا الہی، آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اب جو خوش نصیب اپنے گھر میں یا اسکول میں یا آفس میں یا لان میں یا فیکٹری میں یا دکان میں یا چوک پر یا مسجد میں جامعہ میں مدرسے میں درس دے، اس کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ جی ہاں سنیے، اگر فیضان سنت کا درس یا دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں امیر اہل سنت کی فیضان سنت جلد اول جلد دوم، یہ جلد اول ہے، اور جلد دوم غیبت کی تباہ کاریاں ایک باب ہے، اور ایک باب ہے نیکی کی دعوت، اس میں سے کسی سے یا امیر اہل سنت کے رسائل میں سے درس دیا جاتا ہے۔ اب کسی نے درس دیا، 2 صفحات پڑھ کر سنائے، اگر اس میں 20 باتیں نیکی و بھلائی کی بیان ہوئی، غور تو کیجئے کہ درس دینے والا، درس سننے والا اس پر عمل کرے یا نہ کرے، آپ کے نام اعمال میں انشاءاللہ عز و جل 20 سال کی عبادت کا ثواب لکھا جائے گا۔ نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، بنا شائق قافلہ یا الہی۔ کسی کو شوق ہے گھومنے پھرنے کا، سیر و سیاحت کا، گرینری دیکھنے کا، بلڈنگیں دیکھنے کا، سیر سپاٹے کا، کاش ہمیں قافلے کا شوق ہو جائے، ہمیں قرآن سیکھنے کا شوق ہو جائے، قرآن سکھانے کا شوق ہو جائے، علم دین سیکھنے کا شوق ہو جائے، علم دین سکھانے کا شوق ہو جائے، درس دینے کا شوق ہو جائے، درس دلانے کا شوق ہو جائے، کاش۔ نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، نہ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، بنا شائق قافلہ یا الہی، بنا شائق قافلہ یا الہی۔ لگے ہاتھوں آپ کو میں قافلے کی دعوت بھی دے انشاءاللہ عز و جل۔ 27 اپریل کو پاکستان بھر میں قافلہ ذمہ داران کا تربیتی اجتماع ہوگا۔ 26 اپریل سے شروع ہوگا مدنی مذاکرے سے، اور اتوار کے دن تربیتی اجتماع چلے گا، اور دن کے وقت 2:26 پر نگران شورا کا بیان ہوگا، اور پھر انشاءاللہ قافلے سفر کریں گے۔ اور الحمدللہ ہم نے پاکستان میں 27 اپریل کو پورے پاکستان سے 1230 دن کے قافلوں کو سفر کروانے کا ہدف رکھا ہے۔ کاش مدنی چینل کے ناظرین بھی ہمت کریں اور حاضرین بھی ہمت کریں، وہ نیکی کریں یا نیکی میں مدد کریں، یا دونوں کام ہی کریں، نیکی بھی کریں مدد بھی کریں، قافلے میں سفر بھی کریں، اوروں کو دعوت بھی دیں، سفر بھی کروائیں، اللہ نصیب فرمائے۔
تو آپ نے سنا کہ 20 کلمے نیکی اور بھلائی کے کہے تو 20 سال کی عبادت کا ثواب، اور درس سن کر کسی نے عمل شروع کر دیا تو جب تک وہ عمل کرتا رہے گا، سبحان اللہ، اس عمل کرنے والے کے برابر ثواب ملتا رہے گا۔ آپ نے درس دیا، نماز کی دعوت دی، نماز پڑھتا رہا، ثواب ملتا رہا۔ اس نے درس سن کر داڑھی اپنے چہرے پر سجائی، چہرے کو مدنی چہرہ بنا لیا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اس نے درس سن کر امامہ سجایا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ مدنی حلیہ اپنایا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ نگاہیں شرم سے جھکا لیں، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ آپ کا درس سن کر اس نے ماں باپ کی بے ادبی ترک کر کے ادب و احترام شروع کر دیا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اس نے حرام کاروبار ترک کیا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ سود و رشوت کا لین دین ترک کیا، چھوڑ دیا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو درس دینے کی سعادت حاصل کر لیں۔ حاضرین و مدنی چینل کے ناظرین، حاصل کریں گے؟ اور واقعی نیت بنتی ہو، دل میں ایسا ہو تو ہاتھ اٹھا کر اظہار کر دیں بھائی۔ ماشاءاللہ، واہ بھی واہ، تو تقریباً شرکاء اجتماع ذرا دوبارہ ماشاءاللہ نیت کر رہے ہیں۔ تو مدنی انعام جو امیر اہل سنت کا نیک بنانے کا نسخہ ہے، کاش ہم نیک بن جائیں۔ اس میں 2 درس روزانہ دینے کی ترغیب امیر اہل سنت کی جانب سے ہے۔ تو کاش ہم یہ کام کریں، مسجد میں، مدرسے میں، جامعہ میں، چوک پر، دکان پر، فیکٹری میں، جہاں موقع ملے 2 درس دینے یا سننے کی سعادت حاصل کر لیں۔ نیکی کی دعوت کے فضائل کچھ میں نے عرض کیے، یہ بھی ملیں گے اور مزید برکتیں ملیں گی، نہ جانے کیا کیا حاصل ہوگا۔ یہاں قریبی مسجد میں اذان شروع ہو رہی ہے، اذان کا جواب دیں گے انشاءاللہ، پھر مزید بیان کا سلسلہ ہوگا۔ اللہ اللہ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الفلاح لا حول ولا قوة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله اللهم رب هذه الدعوة صلی اللہ تعالی علی محمد۔ تو فیضان سنت سے درس دینا نیکی کی دعوت دینے کا ایک بہت ہی آسان ذریعہ، بہت آسان۔
آسان اردو میں امیر اہل سنت نے فیضان سنت لکھی ہے، یہاں تک کہ بعض مشکل الفاظ کے معنی اور اس کی ادائیگی تک لکھی ہے۔ اب تمام حاضرین اور مدنی چینل کے ناظرین ہمت کریں، شیطان سستی دلاتا ہے، اس سے جان چھڑائیں، سستی اڑائیے اور روزانہ کم از کم 2 درس دینے کی سعادت حاصل کیجئے۔ مسجد درس، چوک درس، بازار درس، کسی کی ترکیب بنا لیں، 2 درس تو کم از کم دیں۔ آئیے میں آپ کو 2 حدیثیں بھی سناتا ہوں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جو شخص میری امت تک کوئی اسلامی بات پہنچائے تاکہ اس سے سنت قائم کی جائے یا اس سے بد مذہبی دور کی جائے تو وہ جنتی ہے۔ دعائے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ اس کو تر و تازہ رکھے جو میری حدیث کو سنے، یاد رکھے اور دوسروں تک پہنچائے۔ مدنی منع اپنے گھر میں درس دیں، اسلامی بہنیں گھروں میں درس دیں، اپنے محارم میں درس دیں، اور کتنا اچھا گھر کے اندر ماحول بن جائے۔ کم و بیش ہر شخص پریشان ہے، گھر میں ماحول نہیں بنتا، اولاد نافرمان ہو گئی ہے، گھر کے اندر ناچاکی رہتی ہے، امن قائم نہیں ہے۔ رات کے کھانے میں تقریباً گھر کے افراد جمع ہوتے ہیں نا بھائی، کھانا کھانے کے بعد یا اس سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کو یہ کرے، اس کے بعد 7 منٹ، صرف 7 منٹ درس دیں، پھر دیکھیے گھر کے اندر ماحول کیسے بنتا ہے۔ ایک اسلامی بھائی کسی مفتی صاحب کے پاس گئے کہ وہ بچوں کی تربیت کا معاملہ ہے، کیا کروں میں؟ انہوں نے بڑا پیارا مشورہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ گھر میں بچوں کے ذریعے فیضان سنت کا درس شروع کر دیں، گھر کے اندر مدنی ماحول بن جائے گا۔ تو ایک بار پھر ہمت کریں، اور دل ساتھ دیتا ہے اور انشاءاللہ ساتھ دے گا۔ ہمت فرما کر ذہن بنائیں کہ ہم نے روزانہ کم از کم 2 درس دینے کی سعادت حاصل کرنی ہے۔ سب نیت فرما لیں۔ ماشاءاللہ، مرحبا مرحبا۔ کہاں درس دیں گے؟ جہاں آپ کے حلقے کے نگران کہیں۔ گھر میں درس دینے کے لیے پوچھنے کی حاجت نہیں ہے، اپنے آفس میں درس دینے کے لیے پوچھنے کی حاجت نہیں، مسجد، کس مسجد میں جہاں نگران کہیں وہاں درس دیں۔ آئیے میں آپ کو درس کی ایک مدنی بہار بھی سناتا ہوں، یہ نیکی کی دعوت کے اندر ہی لکھی ہوئی ہے۔ باول مدینہ کراچی کے مقیم ایک اسلامی بھائی کے بیان کا خلاصہ۔ 1410 سنہ ہجری بمطابق 1990 کی بات ہے، میں مرکز الاولیاء لاہور میں ایک جگہ ملازمت کرتا تھا۔ یہ کہتے ہیں کہ اسی دوران دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ایک اسلامی بھائی بھی وہیں ملازم ہوئے۔ ایک بار میں نے ان سے کہا کسی ایسی کتاب کی طرف میری رہنمائی فرمائیے جسے پڑھ کر اسلامی طرز پر زندگی گزاری جا سکے۔ انہوں نے دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے کی کتاب فیضان سنت خریدنے کا مشورہ دیا۔ یہ کہتے ہیں کہ بات آئی گئی ہو گئی، زندگی کا پہیہ اپنی تیز رفتاری سے گھومتا رہا، گردش لیل و نہار سے بے خبر میں معمول کے مطابق زندگی گزارتا رہا۔ دنیاوی مصروفیات کی وجہ سے وہ کتاب نہ خرید سکا۔ کچھ عرصے بعد خدا کا کرنا ایسا ہوا عز و جل، میں مستقل طور پر باول مدینہ کراچی منتقل ہو گیا۔ ایک روز نماز مغرب کے لیے ایک مسجد میں گیا تو نماز ادا کرنے کے بعد میں نے دیکھا سفید لباس زیب تن کیے، سر پر سبز امامہ شریف کا تاج سجائے ایک اسلامی بھائی کسی کتاب سے درس دے رہے تھے، اور کئی اسلامی بھائی درس سننے میں مصروف تھے۔ میں بھی اس درس میں بیٹھ گیا۔ جب میری نظر اس کتاب پر پڑی جس سے وہ اسلامی بھائی درس دے رہے تھے، اس پر لکھا تھا فیضان سنت، جسے دیکھ کر میرا ذہن ماضی میں کھو گیا، وہی باتیں یاد آنے لگی۔ میں نے کتاب کہا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا، میرے ذہن کے پردے پر یہ بات ابھری، یہ تو وہی کتاب ہے جسے خریدنے کا مجھے فلاں اسلامی بھائی نے مشورہ دیا تھا۔ درس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ میں نے اسلامی بھائی سے ملاقات کی، فیضان سنت مطالعہ کرنے کے لیے مانگی، انہوں نے دے دی۔ اس کا مطالعہ کرنے سے میرے اندر سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوا، اور الحمدللہ عز و جل رفتہ رفتہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو کر سنتوں پر عمل کرنے کے لیے کمر بستہ ہو گیا۔
نیز میرے ساتھ ساتھ میرے 3 بھائی بھی الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو گئے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ نیکی کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، بنا شائق قافلہ یا الہی، سعادت ملے در سے فیضان سنت، سعادت ملے در سے فیضان سنت، کی روزانہ 2 مرتبہ یا الہی، کہیے آمین، کی روزانہ 2 مرتبہ یا الہی، آمین۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا دین کا قطب اعظم ہے۔ یہ کیا ہوتا ہے قطب اعظم؟ سنیے، یعنی ایسا اہم رکن ہے کہ اس سے دین کی تمام چیزیں وابستہ ہیں، دین کی تمام چیزیں وابستہ ہیں نیکی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے سے۔ اسی اہم کام کے لیے امام غزالی احیاء العلوم میں فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے سارے نبیوں کو بھیجا، سارے نبی نیکی کی دعوت دینے کے لیے آئے، برائی سے روکنے کے لیے آئے۔ قیامت کے روز نیکی کی دعوت دینے والے کو اللہ تبارک و تعالی کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ نیکی کی دعوت دینے والا سبحان اللہ کتنا خوش نصیب ہے، اور اس کے ساتھ مدد کرنے والے بھی کتنے خوش نصیب ہیں۔ سنیے، حضرت سیدنا کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، نیکی کے امام کو قیامت میں لایا جائے گا، اس سے کہا جائے گا اپنے پروردگار عز و جل کے دربار میں حاضری دو، وہ حاضری دے گا، درمیان سے پردے اٹھ جائیں گے، اس کو نیکی کے امام کو جنت میں جانے کا حکم ہوگا، وہ جنت میں جا کر اپنی منازل، اپنے مقام اور بھلائی کے کاموں میں تعاون کرنے والے دوستوں کے مقامات دیکھے گا، اس سے کہا جائے گا یہ فلاں کی منزل ہے، یہ فلاں کی، تو وہ جنت میں ان تمام چیزوں کو دیکھے گا جو خود اس کے لیے اس کے دوستوں کے واسطے تیار ہیں، اور اپنی منزل سب دوستوں کی منزلوں سے افضل پائے گا۔ پھر اسے جنت کے ملبوسات میں سے ایک لباس پہنایا جائے گا، اس کے سر پر جنت کے تاجوں میں سے ایک تاج رکھا جائے گا، اس کا چہرہ چمکنا شروع ہوگا یہاں تک کہ چاند جیسا ہو جائے گا، جو بھی اسے دیکھے گا کہے گا یا اللہ اسے ہم میں سے بنا دے، یہاں تک کہ وہ اپنے ان دوستوں کے پاس آئے گا جو خیر و بھلائی میں اس کا ساتھ دیا کرتے اور نیکی کے کاموں میں ہاتھ بٹاتے تھے، انہیں کہے گا فلاں خوش ہو جا، جنت میں اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے ایسے ایسے انعامات تیار کر رکھے ہیں، انہیں اس طرح کی خوشخبریاں سناتا رہے گا یہاں تک کہ اس کے اپنے روشن چہرے ہی کی طرح ان دوستوں کے چہرے بھی خوشی سے چمک اٹھیں گے، اور اس طرح سے لوگ انہیں چمکتے چہروں سے پہچانیں گے۔ نیکی کی دعوت دینا جہاد ہے، نیکی کی دعوت سبحان اللہ اس کے لیے بہت ہی عظیم اجر ہے، بہت عظیم اجر ہے، اور نیکی کی دعوت دینے والوں کی قبریں روشن ہوں گی۔ نیکی کی دعوت دینا سبحان اللہ اللہ کی بارگاہ میں بہت ہی پیارا عمل ہے، نیکی کی دعوت دینا خاموش رہنے سے افضل ہے، اور اللہ والوں کا جذبہ دیکھیے، نیکی کی دعوت میں امیر اہل سنت نے لکھا کہ اللہ والے ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگ مرنے کے بعد بھی خواب میں آ کر نیکی کی دعوت دیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، نیکی کی دعوت کے کیا کہنے، نیکی کی دعوت دینے والے کی بات خالق کائنات عز و جل کو بہت پسند ہے، نیکی کی دعوت دینے والا بہترین آدمی ہے،
जन्नतुल फिरदौस का हकदार है अल्लाह के करम से। नेकी की दावत देने वाला अल्लाह अज़्ज़ा वजल का प्यारा बनाने वाला है, अल्लाह की बारगाह में प्यारा है। नेकी की दावत लज्जत वाली इबादत है। नेकी की दावत देने वाले को, उस पर अमल करने वाले का सवाब मिलेगा। अगर 1,00,000 नमाजी बनाए तो उस मुबल्लिग को हर वक्त 1,00,000 नमाजी बनाने का सवाब मिलेगा। हर कलीमे पर 1 साल की इबादत का सवाब मिलेगा। सारे नबी नेकी की दावत देने के लिए मबूस किए गए। अर्श का साया बरोज़े क़ियामत जब कोई साया नहीं होगा, सूरज 1.25 मील पर रहकर आग बरसा रहा होगा, जमीन तांबे की होगी, उस वक्त भी नेकी की दावत देने वाले को अर्श का साया नसीब होगा। जन्नती ताज उसे सजाया जाएगा। नेकी की दावत देना, जिहाद और कितने सारे फजाइल हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेकी की दावत देने वाला बनाए, नरमी के साथ, हिकमत के साथ। मौका महल देखकर हम नमाज की दावत दें, कुरान पढ़ने की दावत दें, हम इज्तिमा में आने की दावत दें, मदनी चैनल देखने की दावत दें, दावत इस्लामी की वेबसाइट विजिट करने की दावत दें, दावत इस्लामी की किताबें पढ़ने की दावत दें, कंजुल ईमान पढ़ने की दावत दें। हम मुसलमानों को खैर की तरफ लाने वाले बन जाएं। खुश नसीब हैं जो खैर का सबब बनते हैं, बदनसीब हैं जो शर का सबब बनते हैं। हम अपने घर के अंदर मदनी माहौल बनाने वाले बन जाएं, नेकी की दावत के जरिए बनेगा। 19 मदनी फूल मदनी नामात के रिसाले में लिखे हुए हैं, उस पर अमल करें, घर में मदनी माहौल बन जाएगा। आप नेकी की दावत दें, आपके ऑफिस में मदनी माहौल बन जाएगा, आपके मुआशरे में मदनी माहौल बन जाएगा, आपके मोहल्ले में मदनी माहौल बन जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला अपने करम से हमें नसीब फरमा दे। आमीन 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 बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अपने मामूल के दुरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल हबीबिल आलिल क़द्रिल अज़ीमिल जाह व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम। बुजुर्गों ने फरमाया, जो शख्स हर शब जुम्मा यानी जुम्मा और जुमेरात की दरमियानी रात, जैसे कि आज की रात है, इस दुरूद शरीफ को पाबंदी से कम 1 मरतबा पढ़ेगा, मौत के वक्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जियारत करेगा। और कब्र में दाखिल होते वक्त भी यहां तक कि वो देखेगा कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उसे कब्र में अपने रहमत भरे हाथों से उतार रहे हैं। हाज़रीन व मदनी चैनल के नाज़रीन पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद अन्नबी अल उम्मी अल हबीबी अल आली अल क़द्री अल अज़ीमी अल जाह व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सल्लिम। हज़रत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये दुरूद पाक पढ़े जो अभी पढ़ा गया, अगर खड़ा था तो बैठने से पहले और बैठा था तो खड़े होने से पहले उसके गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे। पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा